Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizwa nafsihi wa zinata arshihi wa midata kalimatihi. A'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa aizna min sharuri anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba. Allahumma arinal batila batilan warzuqna jtinaba. Ameen, summa ameen. Tafseer, Surah Al-A'raf. مکی سورت 24 رکوعات اور 206 آیات پر مشتمل یہ ترتیب کے اعتبار سے ساتویں 7th نمبر پر آنے والی سورت ہے اور نزولی اعتبار سے 39th نمبر پر آنے والی سورت یہ سورتوں کا دوسرا گروپ جو ہے اس کا سٹارٹ ہو چکا ہے سورہ الانام اس دوسرے گروپ کی پہلی مکی سورت ہے اور سورہ اعراف اس کی دوسری مکی سورت جو ہے اس حوالے سے موجود ہے اگر ہم اس کا نام دیکھیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آیت نمبر 47 اور 46 میں اصحاب الاعراف آج جو ہم ترجمہ لے رہے تھے اصحاب الاعراف کا تذکرہ فرمایا ہے یہ اعراف کے مقام کا تذکرہ انشاءاللہ تفسیر پڑھیں گے تو زیادہ وضاحت سے اس مقام کی حقیقت اور حیثیت کا پتہ چلے گا لیکن یہ قرآن کی وہ آیت جس میں اصحاب الاعراف یعنی اعراف کے مقام پر ٹھہرے ہوئے قیامت کے دن کے بعد کے کچھ لوگوں کا تذکرہ اس حوالے سے اس کا نام سورہ الاعراف اگر ہم دیکھیں تو یہ مکی دور میں نازل ہونے والی تقریباً درمیانے دور میں وہی دور جو سورہ انعام کے نزول کا دور ہے اسی میں نازل ہونے والی یہ مکی سورت ہے اور اگر مضمون کا خلاصہ ہم دیکھ لیں تو بنیادی طور پر بالکل آغازی میں یہ خلاصہ جو ہے وہ واضح ہو جاتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بنیادی طور پر سورہ اعراف میں جو نظریہ اور جو بات واضح کرنے کی کوشش کی ہے جیسے مکی سورتوں کا ایک لب لباب ہے اکثر سورتوں کا اسے بنیادی طور پر بتایا گیا ہے کہ اللہ کو اللہ کی کتاب کو اور اللہ کے نبی کو ان کو مان کے ان کی مانو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے اور اگر ان تینوں کو مان کر یا تو ان تینوں کو ہی نہیں مانو گے یا ان کو ماننے کے بعد ان کی نہیں مانو گے تو ناکام اور برباد ہو جاؤ گے اور طریقہ کوئی بھی بات آپ نے بارہا میں نے یہ بات آپ کو دہرائی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جب قرآن میں کوئی بات کوئی کانسپٹ کوئی حکم کوئی چیز اس کی اہمیت کو سمجھانا چاہتے ہیں قاری قرآن کو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ لوجیکلی بات سمجھاتے ہیں اور اللہ کی لوجک کے ہمیشہ چار طریقہ کار ہم اس کے کلام میں دیکھتے ہیں وہ چار طریقے کیا ہیں کہ اللہ جب ایک بات سمجھاتا ہے ایک حکم کی نوعیت اور اس کی اہمیت سمجھاتے ہیں تو اللہ بسا اوقات ماضی کی قصے ماضی کی کہانیاں اس کے حوالے سے بتاتے ہیں کہ دیکھو یہ بات میں تمہیں بتا رہا ہوں ماضی کی جن قوموں نے ان چیزوں کو مان دیا یا اس بات کو مان دیا ان کا انجام کیا ہوا اور ماضی میں جن قوموں نے اس بات کو میری نہیں مانا ان کا انجام کیا ہوا تو ماضی کے قصے حال میں اللہ سبحانہ تعالیٰ قاری قرآن کو اس کی ذات کی مثالیں دے کے بات سمجھاتا ہے اور یہاں حال میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو ارد گرد کائنات کی نشانی اپنی مخلوق کی مثالیں دے دے کر وہی بات سمجھاتا ہے کہ دیکھو صرف تم ہی نہیں ساری میری کائنات میری اس بات کو مانتی ہے میری مخلوق اس بات کو مانتی ہے تو گویا اس کو اس کی ذات کی مثالیں دے کر اس کو کائنات کی مثالیں دے کر بات سمجھائی جاتی ہے یہ تین طریقے اور پھر قرآن میں اللہ کا اپنے کلام میں چوتھا طریقہ اللہ مستقبل کی مثالیں دے کر بات سمجھاتا ہے دیکھو میری بات مانو گے تو مستقبل میں یہ جنت کا ٹھکانہ ہوگا اور اگر یہ بات جو میں تمہیں سمجھانا چاہ رہا ہوں اگر اس کو نہیں مانو گے تو پھر جہنم کی گہرائی اور اس کے گڑوں کا نظارہ دکھایا جاتا ہے تو یہ چار طریقے آپ کو سارے کے سارے طریقے سورہ اعراف میں نظر آئیں گے اور اللہ سمجھانا کیا چاہتا ہے پھر دہلا لیجئے اللہ کو اللہ کے کلام کو اللہ کے قرآن کو اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مان کے ان کی مانو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے اور سرخرو ہو جاؤ گے اور فلح سے دوچار ہو جاؤ گے اور اگر ان کو یا ان کی ماننے کا انکار کر دو گے تو خسارے سے ناکامی سے بربادی سے دوچار ہو جاؤ گے اور پھر وہی چار طریقہ کار لوجک کے سورہ اعراف میں آپ کو چاروں طریقے جو ہے وہ نظر آئیں گے ماضی کی مثالیں بھی حال ہماری ذات کائنات اور مستقبل
اور مستقبل میں جنت جہنم احراف والوں کا ایسا زبردست انداز ہے کہ شاید پوری مکی صورتوں میں وہ مستقبل کے نظارے نہیں آتے جتنے سورہ احراف میں خوبصورتی سے وہ مکالمے اور وہ نظارے جو ہیں وہ دکھائی جائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم صاد. کتاب انزل الیک فلا یقم فی صدرک حرج منہ لتنذر به وذکرا للمؤمنین. الف لام میم صاد حروف مقطعات. کتاب ان کی جو تم پڑھنے جا رہے ہو یہ کتاب ہے, اللہ کا لکھا ہوا ایک کلام ہے جو تمہاری طرف نازل کی گئی ہے. کس کی طرف؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. پس اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے دل میں اس سے کوئی جھجک نہ رہے, اس کے اتارنے کی غرض یہ ہے کہ تم اس کے ذریعے سے منکرین کو یعنی جس کو نہیں مانتے ان کو ڈراؤ اور ایمان لانے والوں کو یاد دہانی کروا دو. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بس ابتدائی ہی آیت میں حروف مقطعات کے بعد پہلی ہی آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ اعراف کا بنیادی مضمون بڑی کمپریہنسیولی بیان کر دیا اور یہ قرآن کی جامعیت کا معجزہ ہے. ایک ہی آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنا اپنے کلام کا اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف ہی نہیں, کتاب کے اتارنے جانے کا مقصد اور اس کو بھیجے جانے کے بعد اس کے بعد کا لائے عمل بڑی کمپریہنسیولی ایک ہی آیت میں بتا دی. جامعیت میرے رب کے کلام کا خاصہ ہے اور یہ جامعیت قرآن کی اکثر صورتوں کی آیات اور خاص طور پہ اولین آیات جو صورتوں کی ہیں ان کے اندر بڑی زبردست طریقے سے آپ کو نظر. بالکل جو سٹارٹنگ آیات ہوتی ہیں اس میں اتنی کمپریہنسیولی اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک پورے کا پورا خلاصہ ایک جامعیت کے ساتھ ایک آیت میں دو آیات میں یا چند آیات میں وہ لب لباب بیان کر دیتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرما رہے ہیں کہ یہ کتاب آپ کی طرف نازل کی جا رہی ہے اور اب اس کے نزول کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بات بھی سمجھائی جا رہی ہے اور آپ سے مطالبہ بھی کیا جا رہا ہے کہ اس کے نزول کے بعد آپ کے سینے میں کوئی تنگی نہ رہے. قرآن کی اکثر صورتیں کیا بلکہ ساری ہی صورتوں میں ایک ربط ہے, ایک تسلسل ہے, ایک کانٹینیوٹی آف آئیڈیاز, ایک کانٹینیوٹی آف سپیچ, ایک کانٹینیوٹی آف بیان موجود ہے. اور پھر کچھ خاص صورتیں تو ایسی ہیں کہ لگتے ہیں وہ ایک دوسرے کا پیر بناتی ہیں, ایک دوسرے کا مسنہ بن جاتی ہیں. اور سورہ اعراف اور سورہ انعام اگر آپ دیکھیں تو واقعی ایک دوسرے کا مسنہ بنتی نظر آتی ہیں. ہم نے سورہ انعام کے بالکل آخری کچھ آیات اور رکوعات میں کیا دیکھا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ اللہ جس کو ہدایت دیتا ہے اس کا کیا کرتا ہے, اس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہے, اور جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ گمراہ کرنے کا ارادہ کرتا ہے اس کا سینہ اسلام کے لیے تنگ کر دیتا ہے, اور اتنا تنگ کر دیتا ہے کہ اس کو لگتا ہے کہ اس کی روح آسمان کی طرف پرواز کر رہی ہے. تو گویا سورہ انعام کے آخری رکوعات اور کچھ آخری آیات میں ہدایت کے لیے شرائع صدر اور ہدایت سے محرومی کے لیے ذائقہ صدر کا تذکرہ کیا گیا, اور ادھر سورہ اعراف کے آغاز پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدایت لینے اور لوگوں تک ہدایت پہنچانے کے لیے شرح صدر کا تذکرہ اور حکم دکھایا جا رہا ہے. گویا بالکل ایک ربط ہے, اور یہ دونوں صورتیں مضمون کے لحاظ سے گویا ایک مسنہ اور پیر بناتی ہوئی نظر آتی ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا, اور پھر قرآن کا کوئی حکم ایسا نہیں جس کی آپ نے اطاعت نہ کی ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نمونہ ایک قرآن ہے. ایک ایک حکم کی اطاعت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے باریکی سے منون مبالغے کی حد تک احسان کی حالت تک کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اللہ نے تو سورہ اعراف کے اینڈ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک طریقہ سکھا دیا کہ یہ قرآن کی وحی کے احکامات کے نازل ہونے کے بعد آپ کے سینے میں کوئی تنگی نہ ہو. واقعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی وحی کے بارے میں مکمل طور سے شرح صدر نظر آتے ہیں. کتنے شرح صدر؟ آپ کو پتا ہے کہ وحی کا سلسلہ اور وحی کی حالت اور کیفیت آپ کے لیے کتنی دشوار اور کتنی بوجھل ہوتی تھی, لیکن اس کے باوجود بھی آپ کھلے دل سے محبت سے بہت زیادہ ایک لگاؤ کے ساتھ آپ وحی کے لیے شرح صدر تھے. ذرا سا وحی کا پیریڈ اگر کچھ دیر کے لیے مؤخر ہو جاتا تھا, رک جاتا تھا, تو فترۃ الوحی میں آپ کی کیفیت کہ آپ خود بتاتے ہیں کہ میرا دل کرتا تھا کہ میں پہاڑ پر چڑھوں اور اپنے آپ کو گرا دوں اور اپنے آپ کو ہلاک کر دوں. شرح صدر ہو گئے تھے نا اس وحی کی محبت, اس وحی
کی ریسپٹیوٹی کے لیے آپ شرح صدر ہو کر وحی کی ساری دشواریاں ساری تکلیفیں ساری مشکلات برداشت کرنے کے لیے آپ شرح صدر دیں. قرآن کا اللہ کی تعلیمات کے علم کی ریسپٹیوٹی کے لیے قبول کرنے کے لیے آپ شرح صدر تھے. آپ اس کو یاد رکھنے کے لیے شرح صدر تھے. قرآن بار بار کہتا ہوا نظر آتا ہے وَلَا تُحَرِّكْ بِلِسَانِكَ. اپنی زبان کو جلدی جلدی حرکت نہ دیا کریں کیونکہ آپ شرح صدر تھے کہ میں نے اس کو یاد کرنا ہے. یاد کرنے پہ شرح صدر, اس کو حاصل کرنے پہ شرح صدر, اس علم کے حصول میں شرح صدر. اب پھر اللہ نے سینہ کیسے کھولا تھا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کے جتنے احکامات آتے تھے اب فوراً ان پر ایمان لے آتے تھے. کوئی شک نہیں, کوئی تردد نہیں, کوئی تذبذب نہیں. ادھر حکم آتا تھا اور ادھر اطاعت. یہ شرح صدر ہی کی تو مثال ہے. اگر آپ تحویل قبلہ کا حکم دیکھیں تو کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے شرح صدر کا نمونہ نہیں ہے؟ نماز کی حالت میں ہے, امامت کی حالت میں ہے, با جماعت نماز کی ادائیگی ہو رہی ہے, حکم آ گیا, اپنا چہرہ پھیر لیجئے. فولی وجوہک وجہ کا شطر المسجد الحرام. اتنے شرح صدر ہیں کہ سمعنا واطعنا, وہی رخ پھیر دیا جاتا ہے. آپ وحی کی ریسپٹیوٹی کے لیے شرح صدر تھے, آپ اس کو یاد کرنے کے لیے شرح صدر تھے. آپ کو حافظہ اللہ نے دے کر اس کو یاد کروا دیا, آپ اس پر ایمان پہ شرح صدر تھے. جو میری رب کی طرف سے آتا چلا جائے گا, آمنا بہی کلو من عند ربنا, میں سب پر ایمان لاؤں گا, سب میرے رب کی طرف سے. آپ اللہ کے سارے احکامات کی اطاعت پر شرح صدر تھے. جو جب جہاں جیسا مشکل آسان حکم آیا, کیا آپ نے شرح صدر ہو کر اسی وقت سمعنا واطعنا کا طریقہ اختیار نہیں کیا؟ آپ اطاعت اور ثابت قدمی میں شرح صدر تھے. اطاعت میں دل میں کبھی کہیں کسی موقع پر کوئی تنگی آئی نہیں آئی. پھر اس کے بعد آپ اس کی تبلیغ میں کبھی دل میں تنگی محسوس کرتے نہیں نظر آتے. اللہ کی طرف سے جو دکھایا گیا, جو بتایا گیا, جو سمجھایا گیا, جو پہنچایا گیا, بلغ ما انزل الیک من ربک پہ آپ کے دل میں کبھی کوئی تنگی نہیں. آپ تبلیغ کے معاملے میں, حق گوئی کے معاملے میں شرح صدر نظر آتے. اس دعوت اور اس صداقت سے پہنچانے کے دل میں تنگی کے حوالے سے دیکھیں کہ جب شب معراج کے موقع پر آپ تشریف لاتے ہیں, اور یہ ایک موجزانہ سا مشاہدہ حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہ کو سناتے ہیں اور اپنے گھر سے باہر نکلنے لگتے ہیں, تو حضرت ام ہانی نے کیا کیا تھا؟ آپ کا دامن تھام لیا تھا اور کہا تھا خدا را محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ داستان باہر نہ بتائیے گا. لیکن کیا شب معراج کی داستان کی صداقت اور اس کی سچائی اور اس کی گویائی میں آپ کے دل میں کوئی تنگی آئی تھی؟ گھر سے باہر نکلتے ہیں تو سب سے پہلے مد مقابل کون آتا ہے؟ ابو جہل. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کس حال میں ہو؟ دل میں کوئی تنگی آئی تھی کہ یہ موجزانہ سفر کیسے بیان کروں؟ میرے تو جھوٹے, ساحر, کاذب, کاہن, مجنون, نعوذ باللہ ہونے کے الزامات پہلی بستی میں عام ہیں. کیا دل میں کوئی تنگی آئی تھی؟ یہ ہے اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ جب جہاں جو جیسا حکم آتا تھا اس کو قبول کرنے, اس کو یاد رکھنے, اس کو سمجھنے, اس پر عمل کرنے, اس پر ایمان لانے اور اس میں ثابت قدمی سے جمنے ہی نہیں, اس کو لوگوں تک پہنچانے میں کوئی تنگی نہیں آتی تھی. اللہ ہمیں ایسے شرح صدر کو کر قرآن اور حدیث کی اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اور اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ایسے اطیع اللہ و اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیمانے پر سنت کے طریقے کے مطابق اترنے کی توفیق عطا فرمائے. اب اس ساتھ ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کے نزول کا مقصد بتا دیا کہ یہ عام ایمان لانے والوں کے لیے یاد دہانی ہے. اللہ اس سے یاد دہانیاں قبول کرنے والا خوش نصیب بنا دے. لوگوں, جو کچھ تمہارے رب کی طرف تم پر نازل کیا گیا, پہلے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پابند کر کے ان کو ان کا ضابطہ اور ان کو طریقہ بتایا گیا اور آپ نے اطاعت کا نمونہ دکھا دیا, آپ شرح صدر ہو گئے. پھر اس کے بعد ہر قاری یہ قرآن کو مجھے, آپ کو, امت کے ہر فرد کو بتایا گیا. یہ حکم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تھا, یہ ان کا نمونہ اور ان کا طریقہ تھا, اب تم کیا کرو؟ اتبعو, تم بھی پیروی کرو جو تمہارے رب کی طرف سے تم پر اتر گیا. اس قرآن کے نازل کردہ احکامات جو زیر زبر کی تحریف کے بغیر پوری حفاظت سے اب تم تک بھی پہنچائے جا رہے ہیں, تم بھی کیا کرو؟ شرح صدر ہو کر بغیر کسی تنگی کے
تم بھی اس کی پیروی کرو جو تم پر نازل کیا گیا اس کی پیروی کرو اور اپنے رب کو چھوڑ کے سب سرپرستوں کی پیروی نہ کرو باقی دوسرے سرپرستوں کی پیروی نہ کرو اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو طریقہ ضابطہ بتانے کے بعد مجھے آپ کو ہر قاری قرآن کو اسی نمونے کے مطابق بتایا کہ اب یہ قرآن جو تمہارے پاس پہنچ گیا ہے باقی ساری دنیا اپنی برادری اپنے گھر اپنا معاشرہ غیر مسلم قوانین قومیں طریقے ان سب کی سرپرستی کو چھوڑ کے تم کیا کرو تم ایک اس حق اور ہدایت کے راستے اور اس کے پیمانوں کی پیروی کرو لیکن ساتھ ہی اللہ نے شکوہ بھی کر دیا قلیل ما تذکرو پر تھوڑے ہیں جو اس سے نصیحت اور یاد دہانی قبول کرتے ہیں اللہ ہمیں انہی تھوڑوں میں سے بنا لے اور اللہ ہمیں تھوڑا نہ رکھ اب ہمیں زیادہ کر دے اللہ ہمیں عطا کر ہمیں محروم نہ رکھ اللہ سبحانہ تعالی اللہ دوسروں کو ہم پر ترجیح نہ دے ہمیں دوسروں پر ترجیح دے اور اللہ سبحانہ تعالی اللہ ہم سے راضی ہو جا اور ہمیں راضی کر دے کتنی ہی بستیاں ہیں جنہیں ہم نے ہلاک کر دیا اب اللہ کا کون سا طریقہ اللہ نے اصول بتا دیا اللہ کے کلام اللہ کے رسول کو مان کے ان کی مانو گے تو یہی تمہاری نصیحت اور یاد دہانی کے لیے بہتر ہے اللہ پھر ماضی کا تذکرہ بتا رہے کتنی بستیاں ہیں جنہوں نے اس اصول اور اس ضابطے کو نہیں مانا تھا انہیں ہم نے ہلاک کر دیا ان پر ہمارا عذاب اچانک رات کے وقت ٹوٹ پڑا یا دن دکھاڑے ایسے وقت آیا جبکہ وہ آرام کر رہے تھے اور جب ہمارا عذاب ان پر آیا تو ان کی زبان پر اس کے سوا کوئی صدا نہ تھی کہ واقعی ہم ظالم تھے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ماضی کا تذکرہ کر کے قوموں کا تذکرہ کر کے جنہوں نے اس اصول کو نہیں مانا تھا ان کا تذکرہ کر لیا جب ان کو سمجھایا گیا تھا انہوں نے نہیں مانا لیکن نہ ماننے والوں کو جب عذاب نے دوچار کیا اور عذاب نے پکڑا تو اس وقت ریگریٹ اس وقت پریشانی یہی ہوئی کہ کاش ہم نے اپنی جانوں پر یہ ظلم کر کے تو اللہ سمجھانا کیا چاہتا ہے تمہارے پاس مہلت عمل ہے تمہارے پاس اس قرآن کا ہدایت نامہ آ چکا ہے تمہارے پاس مہلت عمل ہے اس مہلت عمل میں اس کو تھام لو اس کی مان لو اس کو اپنا لو کہیں ان ریگریٹ کرنے والے ظالموں میں سے نہ بن جانا ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ يَا ارْحَمُ الرَّاحِمِينَ اگر زندگی کے کچھ دور میں زندگی کے کچھ دور میں ہم اس قرآن سے دور بھی رہے اس سے محروم بھی رہے اللہ تُو نے تھما دیا تُو نے سکھا دیا تُو نے پڑھوا دیا اللہ اس پر شرع صدر بھی کر دے اللہ وہ زندگی کا دور جو اس سے تنگی میں گزرا اس سے دوری اس سے محرومی میں گزرا اللہ ہم نے اپنی جانوں پر جو ظلم کیا اللہ اس کو درگزر بھی فرما دے اللہ اس میں ثابت قدمی سے اطاعت اور عمل کی توفیق عطا فرما کے اللہ ہم سے راضی ہو کر ہمیں راضی فرما دے بس یہ ضرور ہونا ہے کہ ہم ان لوگوں کی باز پرس کریں گے جن کی طرف ہم نے پیغمبر بھیجے اور پیغمبروں سے بھی پوچھیں گے کہ انہوں نے پیغام رسانی کا فرض کہاں تک انجام دیا اور انہیں اس کا کیا جواب ملا پھر خود ہم پورے پورے علم کے ساتھ ساری سرگزشت ان کے سامنے پیش کر دیں گے آخر ہم کہیں غائب تو نہیں تھے اللہ کتنے خوبصورت طریقے سے پہلے ماضی کا تذکرہ اب کس کا تذکرہ مستقبل کا تذکرہ دیکھ لو اس اللہ کو اس کا کلام کو اور اس کے رسول کو مانو گے تو پھر تمہارا مستقبل میں بھی انجام بہتر ہونے والا ہے یہ کتاب یہ رسول کی تعلیمات تم تک بھیج کر ہم کوئی غائب نہیں ہیں اللہ بتا رہے میں کوئی غائب نہیں ہوں کہ تم تک پہنچا کے پھر اس کے بعد میں بے خبر ہو گیا ہوں میں غائب ہو گیا ہوں میں حاضر ہوں اس کتاب کو جو تمہارے درمیان موجود ہے جو علم تم تک پہنچ گیا ہے اس علم کے پہنچائے جانے کے بعد میں باخبر ہوں تمہارے رویوں سے تمہارے اخلاق سے تمہاری معاملات سے تمہاری عبادات سے میں باخبر ہوں میں تم سے بھی پوچھوں گا اور جنہوں نے تم تک پہنچائی میں ان تک بھی پہنچاؤں گا پھر اللہ نے یہ کہا کہ صرف میں باخبر نہیں میں خبر نہیں دوں گا وزن بھی ہوں گے اس روز وزن این حق ہوں گے دیکھا مستقبل کا نظارہ دکھا کر وہی بات سمجھائی جا رہی ہے اس کو مانو گے اس کی مانو گے قرآن اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مان کے ان کی مانو گے تو کامیاب ہو گے قیامت کے دن تو وزن بھی ہوں گے وزن اس روز این حق ہوں گے جن کے پلڑے بھاری ہوں گے وہی پلا پائیں گے جن کے پلڑے ہلکے ہوں گے وہی اپنے آپ کو خسارے میں مبتلا کرنے والے ہوں گے کیوں کیونکہ وہ ہماری آیات کے ساتھ ظالمانہ برتاؤ کرتے رہے تھے لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بڑی کلیئرلی مستقبل کا نظارہ دکھا دیا کہ اگر اس کو نہیں مانو گے تو پھر مستقبل میں تمہارے اعمال جس پیمانے کے مطابق تم کرو گے ان کو تولا جائے گا قیامت کے دن عمل
وزن کی شکل اختیار کریں گے اور میزان عدل آپ کو معلوم ہے کہ کتنا حساس اور کتنا سینزٹیو ہوگا قرآن و حدیث میں ہمیں پتا چلتا ہے کہ میزان عدل تو جوں کے انڈے کے برابر بھی وزن جو ہے وہ توڑ لے گا وہ حق ہوگا درست وزن کرے گا اور حق پر وزن ہوگا لوگوں کو حق ان کے دلوا دے گا جن کے نیکیوں کے پلڑے بھاری ہوں گے وہ کس میں ہوں گے فلا میں ہوں گے اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں جن کے پلڑے بھاری ہوں گے کون سے پلڑے جن کے نیکیوں کے پلڑے بھاری ہوں گے وہ فلا پا جائیں گے اور جن کے گناہوں کے پلڑے ہلکے ہوں گے بھاری ہو جائیں گے وہ جو ہے وہ ناکام ہو جائیں گے اصول وہی ہے جو ماضی اور مستقبل کے نظارے دکھا کر بتایا جا رہے ہیں ہم نے تمہیں زمین میں اختیارات کے ساتھ برسایا ہے اب کس کے ساتھ ہمیں ہماری ذات اور ہمارے اللہ کی ارد گرد اللہ کی جو مخلوق اور نعمتیں ہیں اسے بات سمجھائی جا رہی ہم نے تمہیں زمین میں بسایا ہے کیسے جبر کے ساتھ اختیارات کے ساتھ تمہارے پاس اختیار عمل ہے تمہارے پاس اختیار عمل ہے تم اس قرآن اور حدیث کے پیمانے کے مطابق بھی زندگی گزار کے اپنے راستہ جنت کا راستہ بنا سکتے ہو اور اس کی نفی میں راستہ زندگی گزار کے اپنے آپ کو جہنم کے گڑے تک پہنچا سکتے ہو ہم نے تمہیں زمین میں بسایا ہے اختیارات کے ساتھ بسایا ہے اور تمہارے لئے یہاں سامان زیست فراہم کیا ہے مگر تم لوگ کم ہی شکر گزار ہوتے ہو اللہم جعلنی صبورا و جعلنی شکورا رب عینی علی ذکرکا و شکرکا و حسن عبادتک ساری رودات سنانے کے بعد پھر اللہ سبحانہ وتعالی ماضی ابتدائے انسانیت تخلیق آدم علیہ السلام کا قصہ دکھا رہے ہیں اور اس قصے کو سنانے کا مقصد کیا ہے جنہوں نے مان لی تھی ان کا انجام کیا ہوا اور جس نے ماننے سے انکار کیا تھا اس کا کیا دھرا اس کو کہاں تک پہنچا گیا قصہ حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کا اور شیطان کی سرکشی کا سنایا جا رہا ہے وہ ماضی کا قصہ مقصد سورہ اعراف کے بنیادی مضمون کو کھول کے واضح کرنا ہے ہم نے تمہاری تخلیق کی ابتدا کی گویا خالق کون ہے اللہ ہے وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ اللہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے تمہیں بنایا جب خالق اللہ ہے مالک اللہ ہے رب اللہ ہے تو اختیار والے بندے کو اطاعت کس کی کرنی ہے صاحب اختیار کو جس نے دنیا میں بسایا ہے تخلیق جس نے کیا ہے مالک جو اس کا ہے اور ربوبیت اس بسانے کے بعد اس صاحب اختیار کی کرتا ہے اس صاحب اختیار کو اطاعت کس کی کرنی ہے اس اللہ کی کرنی ہے ویسے بھی خالق کی اطاعت مخلوق کے لیے لازم ہے اور صرف لازم ہی نہیں فلاح کے لیے ضروری نہیں نقصان سے بچانے دنیاوی نقصان سے بچانے کے لیے بھی ضروری ہے دنیاوی کامیابی کے لیے بھی ضروری ہے کیونکہ خالق ہی مخلوق کو بہترین طریقے اور لائے عمل سکھلا سکتا ہے بنانے والا مینوفیکچرر ہی مینوفیکچرڈ پروڈکٹ کے لیے بہترین طریقے وضع کر سکتا ہے یہ بات میں بس اوقات مثال سے واضح کرتی ہوں آپ دیکھیں کہ آپ ہمارے گھر میں تو آج بہت سی مشینری ہیں آپ ایک مشینری لاتے ہیں کوئی الیکٹریکل گیجٹ کوئی الیکٹریکل مشینری لاتے ہیں اس کو استعمال کرنے کے لیے کس کے انسٹرکشنز کس کا مینول استعمال کرتے ہیں آپ ایک مائکرو ویو لائے نیشنل کا مائکرو ویو لائے آپ کیا کرتے ہیں آپریٹنگ انسٹرکشنز یا آپریٹنگ مینول کیا ہٹاچی کا یوز کریں گے نہیں نا اول تو ایک مائکرو ویو ہی کا آپریٹنگ انسٹرکشنز ہوں گی اور پھر اسی کمپنی کی ہوں گی جس کا وہ گیجٹ ہے ایسے ہی ہے کہ نہیں کیونکہ اس گیجٹری کو اس انسٹرومنٹ کو بنانے والے کو پتا ہے کہ اس کو کب کہاں کیسے استعمال کرنا ہے اس کی نگرانی کیا ہے اس کی لیمٹس کیا ہے اس کو استعمال کا طریقہ کیا ہے ایسے ہی ہے کہ نہیں مثلا وہ بتا سکیں گے کہ یہ کتنی وارٹیج پہ چلے گا یہ کتنی وولٹس پہ چلے گا اس کو کتنی دیر چلانا ہے مثلا آپ دیکھیں کہ لباس ہی دیکھ لیں کپڑے بنتے ہیں ہماری پوشاک اور ہمارے کپڑے کوئی کمپنی بناتی ہے اس کو پتا ہوتا ہے کہ اس کا میٹیریل کیا تھا اس کے اندر دھاگا کون سا ہے نائلن کا ہے پولیسٹر کا ہے کاٹن کا ہے سلک کا ہے ریون کا ہے اور اس کے اوپر اس کی واشنگ انسٹرکشنز اس کی آئرننگ انسٹرکشنز لکھی ہوتی ہینڈ واش ٹمبل ڈرائی ڈو ناٹ سپن ڈو ناٹ آئرن ڈو ناٹ یوز بلیچ لکھی ہوتے ہیں نا تو لہٰذا اس کپڑے کو اگر اس مینوفیکچرنگ کمپنی کی انسٹرکشنز کے مطابق نہ دھویا گیا تو کیا ہوگا وہ کپڑا خراب اور برباد ہو جائے گا تو دیکھیں اللہ کی بہترین مخلوق اشرف المخلوق اگر اس اشرف المخلوقات ہمارے جسم کا ہمارے گھر کا ہمارے پورے کے پورے نظام کا ہمارے معاشرے کا اس روح زمین کا بنانے والا کون ہے وہ خالق ہے اگر اس سارے نظام کو ان گھروں کو اس معاشرے کو افراد کو
اللہ کے علاوہ کسی اور کے احکامات اور کسی اور کی انسٹرکشنز اور کسی اور کی گائیڈنس کے مطابق چلایا گیا تو ناکام، برباد، نیست و نابود دنیا بھی ہوگی اور آخرت تو ہوگی ہی ہوگی. تو اللہ نے فرمایا میں تمہارا خالق ہوں، خالق کے احکامات، خالق کے وضع کیے ہوئے طریقوں کے مطابق اپنی ذات کو کھانا، پینا، پہننا، اوڑھنا، سونا، جاگنا، وہ خالق جانتا ہے کہ تمہاری مشینری کتنا ویتھولڈ کر سکتی ہے، کتنا ویتھسٹینڈ کر سکتی ہے. تمہارے گھروں کو بنانے والا، تخلیق کرنے والا، یہ گھروں کا نظام اور معاشرے کا نظام وہ ہے، ان کو بھی اسی کے احکامات کے مطابق چلانا. لقد خلقناکم ثم صورناکم، تخلیق کیا اور پھر اس نے کیا کیا، تمہاری صورتیں بنائی. سوارناکم، واو کے اوپر شد بتا رہی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے میری اور آپ کی صورتیں بڑے اہتمام سے بنائی ہیں، بڑی باریکی سے بنائی ہیں، بڑے لزوم کے ساتھ پرفیکشن اور پرسیجن سے بنائی. یہ قرآن کی آیت کے لفظ لقد سوارناکم قرآن سے ایک جگہ سے زیادہ جگہ آئے ہیں. جب آئے گا تو کیا سوچنا ہے، کچھ باتیں ہیں جو ہمیشہ ہی ذہن میں دہرا لیا کریں. اللہ کہتا ہے کہ میں نے تمہاری صورت بنائی، اور اللہ کہتا ہے کہ میں نے تمہاری صورت اہتمام سے، لزوم سے، پرفیکشن سے، پرسیجن سے، کمپلیشن سے بنائی، نکسک سے درست کر کے، نوک پلک درست کر کے بنائی. کیا ضرورت ہے سوچنے کی؟ پہلی بات، بنائی اللہ نے ہے، اگر حسین ہے تو اس پر تکبر نہیں کرنا. پہلی بات، اپنے حسن پر، اپنی شکل پر، اپنے جسم کی ساخت حیات اللہ کی بنائی، اس نے بنائی یہ اہتمام لزوم کے ساتھ، میرا کوئی کمال اس پر تکبر نہیں کرنا. جب بنائی اس نے ہے تو پھر اس پر اس کا شکر کرنا ہے، نشکری نہیں کرنی. تکبر نہیں کرنا، فخر نہیں کرنا، اکھڑنا نہیں، اترانا نہیں اپنے رب کے دیئے ہوئے خداداد حسن پر. دوسری بات، اس کا شکر کرنا ہے. بس اوقات اللہ کے بنائے ہوئے چہرے، اللہ کی دیوی ساخت حیات پر نشکریاں، کبھی آنکھوں پر، کبھی بالوں پر، کبھی رنگت پر، کبھی قدقامت پر، کبھی جسم کی حیات پر، نہیں، نشکری نہیں کرنی. پھر جب اللہ کی بنائی ہوئی ہے تو اللہ کی بنائی ہوئی کسی اور کی شکل کو بھی حقیر نہیں سمجھنا، برا نہیں سمجھنا. کسی اور دوسرے کی شکل بھی اللہ ہی کی بنائی ہوئی ہے، اس کا مذاق نہیں اڑانا. میں سورہ حجرات میں بھی آپ کو بتا چکی ہوں کہ بدترین مذاق کسی کے چہرے، کسی کی حیات، کسی کی ساخت، کسی کی اللہ کی بنائی ہوئی اس جسم کا مذاق ہے. دہرا لیجئے، تکبر نہیں کرنا، ہر حال میں جیسی بھی اس نے دی ہے اس پر شکر کرنا ہے. کسی کی کو حقیر اور ادنا نہیں سمجھنا، کسی کی کا مذاق نہیں بنانا. جب بنائی اس نے ہے بہترین المصور نے، تو اس کو بدلنے کی جسارت اور کوشش نہیں کرنی. کاسمیٹولوجیز اور بہت سی اور چیزیں، بھووں کا نوچنا، کاسمیٹک سرجریز کروانا، یہ سب اللہ کی اس تصویر، اللہ کی اس بہترین صورت کو بدلنے کی جسارت ہے، اس کو بدلنے کی کوشش نہیں کرنا. یہ ناشکری بھی ہے، اللہ کی بنائی ہوئی تخلیق کو اپنے، یہ تکبر بھی ہے، نشکری بھی ہے، اور اللہ کی تخلیق کو بدلنے کی جرات اور جسارت بھی ہے. اللہ کی سرکشی بھی ہے، اللہ کی نافرمانی بھی ہے. تو لہٰذا اس کی بدلی، اس کی بنائی ہوئی ساخت کو نہ اپنی نہ اپنی بیٹیوں، کسی کی بدلنے کی کوشش نہیں کرنی. اور پھر یہ تو اس نے بنا دی، جو ہم خود بناتے ہیں قرآن و حدیث کی تعلیمات کو سیکھ کے اپنے اخلاق کو بدلنے کی کوشش کرنی ہے. چہرے کے حسن، چہرے کے داغ دھبوں کی فکر کرنے، چہرے کے شکنوں کی فکر کرنے کے بجائے اپنی بد اخلاقی اور اپنے ماتھے کی شکنوں کی فکر کرنی ہے. چہرے کے دھبوں کی فکر کرنے کے بجائے اپنے اخلاق کے بدنواد دھبوں کی فکر کرنے کی کوشش کرنی ہے. اپنے چہرے کو حسین سے حسین تر بنانے کی بجائے اپنے اخلاق کو حسین سے حسین تر بنانے کی فکر کرنی ہے. دعا کون سی ہے دہرا لیجئے، اللہ جیسے تُو نے میرا چہرہ خوبصورت بنایا ہے ویسے میرے اخلاق بھی خوبصورت بنا دے. اور برے اخلاق سے بچنے کی دعا دہرا لیجئے، اللہم انی اعوذ بکا من منکرات الاخلاق والاعمال والاخوائی والادوام. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے تمہیں بنایا اور میں نے تمہاری صورت تخلیق کی، اور پھر بہترین ساخت میں بنانے کے بعد فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو. تخلیق آدم علیہ السلام کا قصہ ہم بڑی وضاحت سے سورہ بقرہ میں پڑھ چکے ہیں، اس کے اصول، اس کے پیغام، دونوں کے رویوں کا تقابلہ، کمپیرزن، میں اتنی وضاحت میں اس لیے آج نہیں جاؤں گی. اللہ سبحانہ وتعالی نے سب کو سجدے کیلئے کیوں کہا تھا؟ تاکہ تمام فرشتے اور فرشتوں کی توسط سے سارے کا سارا کائنات جو ان کا ماتحت ہے وہ کیا کرے، وہ بھی سجدہ کرے. گویا انسان کو مسجد ملائکہ بنا کے
اشرف المخلوقات ثابت کرنا تھا اس سجدے سے، اس نے سجدے کا حکم دیا، سب نے سجدہ کیا، سب فرشتوں نے، سب کائنات نے گویا سجدہ کر لیا، مگر ابلیس سجدہ کرنے والوں میں شامل نہیں ہوا. ساری کی ساری کائنات، سارے فرشتے، ساری مخلوق اللہ سبحانہ وتعالی کے احکامات کی اطاعت بھی کرتی ہے، اپنے خالق مالک رازق رب کی اطاعت کرتی ہے. ہمیں یہی سکھایا جا رہا ہے اس کائنات کے سارے مخلوق کی طرح تم بھی اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کو، اللہ کے قرآن کو اور اللہ کے رسول کو مان کے ان کی مانو. ہمیں یہی سکھایا جا رہا ہے اس واقعے سے. انکار کس نے کیا؟ شیطان نے. ابلیس کون تھا؟ با لام سین. مایوس ہو جانا، اللہ کی رحمت سے ہی مایوس ہو گیا تھا. اللہ نے اس کو حکم دیا تھا، سورہ بقرہ میں اللہ نے فرمایا، اس نے کیا کہا؟ ابا واستکبر وکانا من الکافرین. اس نے انکار کیا تھا، اس نے بڑا بننے کی کوشش کر کے تکبر کیا تھا، اور وہ کیا بن گیا تھا؟ وہ کافروں میں سے بن گیا تھا. دہرا لیجئے، سجدوں کی اہمیت پتا چل رہی ہے، نماز کی اہمیت پتا چل رہی ہے، سجدوں کی اہمیت پتا چل رہی ہے، کافروں کی ڈیفینیشن سمجھ آ رہی ہے. کافر کون ہے؟ کفر کیا ہے؟ کفر اللہ کے احکامات کا انکار ہے. کفر صرف بت پرستی نہیں ہے، کفر صرف سورج کو پوجنا اور آگ کو پوجنا نہیں ہے، کفر اور کافر صرف سکھ اور بدھ مت کے لوگ نہیں ہیں. کفر ابا واستکبر وکانا من الکافرین. کافر کون ہے؟ کفر کیا ہے؟ کفر اللہ کے احکامات کا انکار ہے، اور کافر اللہ کے احکامات کا انکار کرنے والا ہے. جو جتنے احکامات کا انکار کرتا ہے، اس کی کفر کی شرح بڑھتی جاتی، اور جتنی اطاعت کرتا چلا جاتا ہے، اتنی ایمان اور اسلام کی شرح بڑھتی جاتی ہے. اللہ اسلام اور ایمان کا رنگ گہرا کر دے. اللہ کفر کی حقیقت کو سمجھنے اور پرہیز کرنے کی توفیق اور اس کو آسان کر دے. اچھا جی، ابلیس نے سجدہ نہیں کیا تھا، سجدوں کی اہمیت، نماز کی اہمیت، کفر کی ڈیفینیشن، یہ کون تھا؟ اللہ نے قرآن میں فرمایا، فقان من الجنی ففسقان امر ربی. یہ جنوں میں سے تھا، عبادت کے زور سے فرشتوں کا ہم نشین بن گیا تھا. ایک سجدے کا انکار، اللہ کو نہیں، حضرت آدم علیہ السلام کو ایک سجدے کا انکار، فخرج منہا، جنت سے خروج کا ذریعہ بنا تھا. نماز جنت کی کنجی ہے، سجدے اللہ کے قرب اور اللہ کی رضا کا ذریعہ ہے. ایک سجدے کا انکار، سمجھ آ رہی ہے کفر کی حقیقت؟ سمجھ آ رہی ہے نماز کی فضیلت؟ سمجھ آ رہی ہے کہ نماز جنت کی کنجی ہے؟ اللہ نے پوچھا، تجھے کس چیز نے سجدے سے روکا جب میں نے تجھے حکم دیا تھا؟ اصول کیا سمجھ آ رہا ہے؟ جب اللہ کے احکامات کی نفی ہوگی، جب سجدوں کی کمی ہوگی، اللہ سوال کرے گا، اللہم حاسبنا حسابا یسیرا. یہ کون ہے؟ اتنا عبادت گزار جن تھا کہ عبادت کے زور سے یہ کس کا ہم نشین بن گیا تھا؟ فرشتوں کا ہم نشین بن گیا. ایسے عبادت گزار سے بھی اس کے سجدے کی کمی کا سوال ہوا تھا، اور سجدہ اللہ کو نہیں تھا. ایسے عبادت گزار سے جو فرشتوں کا جلیس ہم نشین بن گیا تھا، اس سے بھی اس کے ایک سجدے کے انکار کا سوال ہوگا. یاد بات سمجھ آ رہی ہے کہ قیامت کے دن اللہ کے حقوق میں سے پہلا سوال کیا ہوگا؟ کیا قرآن کی آیت نے سمجھا دیا؟ اس واقعے نے شرح صدر کر دیا؟ قیامت کے دن حقوق اللہ میں پہلا سوال کس کا ہوگا؟ نماز کا ہوگا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ابلیس سے سجدے کے انکار کا سوال کیا تھا، اور پھر اتنے نیکوکار، اتنے عبادت گزار سے بھی اس کی نافرمانی کی ایک عمل کا سوال ہوگا. پھر دہرا لیجیے، اللہم حسبنا حسابا یسیرا. سوال کرنا اللہ کا حق ہے، بخش دینا اس کی صفت ہے. اللہ بخش دینا، اللہ حساب آسان کر لینا. آپ نے حضرت عائشہ کو فرمایا تھا، عائشہ جس سے پوچھ کے چھو گئی وہ مارا گیا، اللہ ہمیں ان میں سے نہ بنانا. اللہ نے پوچھا، سجدے سے تجھے کس چیز نے روکا جب میں نے تجھے حکم دیا تھا؟ کیا کہا اس بدبخت نے؟ انا خیر من، میں بہتر ہوں، میں بہتر ہوں. یہی ہے تکبر، یہی ہے تکبر. حدیث کیا بتاتی؟ آپ نے فرمایا تھا، تکبر کیا ہے؟ پوچھنے والے نے پوچھا تھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم سب چاہتے ہیں کہ ہمارا کوڑا اچھا ہو، ہمارا لباس اچھا ہو، تو کیا یہ تکبر ہے؟ آپ نے کہا، نہیں، اللہ صاحب جمال ہے، اللہ جمال کو پسند کرتا ہے، تکبر تو یہ ہے. اور آپ نے تکبر کی ڈیفینیشن میں دو باتیں بتائی تھی حدیث میں، بطر الحق، اللہ کے صحیح حق احکامات کا انکار کرنا، وغمت الناس، اللہ کی مخلوق کو اپنے سے حقیر سمجھنا. یہ دونوں ہی تکبر کر گیا شیطان یہاں پر، یہ دونوں ہی تکبر کر کے تکبر کی ڈیفینیشن سمجھا گیا قاری قرآن کو شیطان. پہلا تکبر کا طریقہ کیا تھا؟ اللہ نے کہا تھا سجدہ کر، اس نے کہا نہیں کرتا، اللہ کا حکم حق تھا. یہ اس کے تکبر کی پہلی کیٹیگری. اور دوسری کیٹیگری، اس نے کیا کہا تھا؟ انا خیر من، میں اس سے بہتر ہوں.
وہ آدم وہ مٹی کا پتلا جس کو تُو نے اپنے ہاتھوں سے تراشا جس میں تُو نے اپنی روح تراشی وہ پھونکی اور جس کو تُو نے اشرف المخلوق اور مسجد ملائکہ بنایا شیطان نے کہا میں اس سے بہتر ہوں یہ شیطان کا تکبر تھا اس تکبر کے بعد اس کو کیا کہا گیا تھا فخرج منہا پھر دہرا لیجئے جس کے دل میں رائی بھر تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا نماز کی اہمیت اور تکبر کی نفی کی اہمیت دونوں چیزیں سمجھ میں آ رہی ہیں اور ویسے بھی نماز کیا کرتی ہے تکبر کی نفی نماز ہی تو کرتی ہے تکبر کی نفی کرنے والا عمل کون سا ہے نماز ہی ہے تو گویا نماز ہی نماز ہے جو جنت کا ذریعہ بنتی ہے تکبر کی نفی کر کے بھی جنت کا ذریعہ بنتی ہے اور ڈائریکٹلی جنت کی کنجی کر کے بھی جنت کا ذریعہ بنتی ہے رب کی رضا کر کے رب کے قرب کا ذریعہ بنتی ہے نماز میری اور آپ کی نجات کا ذریعہ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی اس نے کہا کہ میں اس سے بہتر ہوں اور اس نے اس کے زاویہ نظر میں جو بہتر ہونے کی وجہ تھی نا اس بدبخت نے پوری جرات کے ساتھ اللہ کے آگے وہ وجہ بھی بیان کر دی اس نے کہا خلقتنی من نار و خلقتہ من تین اللہ تو نے مجھے تو آگ سے بنایا اس کو تو نے مٹی سے بنایا شیطان کے نزدیک شاید آگ مٹی سے بہتر تھی اور مفسرین کہتے ہیں کہ شیطان کو آگ مٹی سے بہتر کیوں لگی تھی کیونکہ آگ کے اندر آپ دیکھیں کہ ایک طاقت تو ہے نا ایک حرارت ہوتی ہے ایک طاقت ہوتی ہے قوت ہوتی ہے اور پھر آگ کے اندر ایک روپ بھی ہوتا ہے اور ویسے بھی جب آگ جلتی ہے تو بھڑک کے اوپر کی طرف اٹھتی ہے مٹی کے اندر طاقت نہیں ہوتی کوئی قوت نہیں ہوتی حرارت نہیں ہوتی ظاہرتاً اگر ہم دیکھیں ویسے تو اس کے اندر بڑے بڑے پودے اور بڑی بڑی کھیتیاں اگانے کی عادت ہے لیکن کوئی محسوس کرے تو تب نا ظاہرتاً اس میں کوئی قوت کوئی طاقت کوئی حرارت نظر نہیں آتی اور ویسے بھی مٹی کو رکھیں اوپر کی بجائے کیا ہوتا ہے چھوڑے نا ذرا مٹی کو وہ نیچے کی طرف جاتی ہے شعلہ بھڑک کے اوپر جاتا ہے یہ کہ پستی کی طرف جاتی ہے وہ بلندی کی طرف جاتی ہے بس یہ عارضی سے کچھ خود ساختہ سے خیال تھے جس کی بنیاد پر شیطان آگ کو مٹی سے بہتر اور ون اپ سمجھتا تھا حالانکہ اگر ظاہری نظر سے نہیں حقیقی نظر سے دیکھا جائے تو آگ کی ساری طاقت جلا کر راکھ کرنے میں استعمال ہو جاتی ہے منفی سرگرمی بھی ہے آگ کے اندر مٹی کے اندر منفی سرگرمی نہیں ہے مٹی کے اندر تو صرف اگانے کی نشو نما کرنے کی پھلنے پھلانے کی صلاحیت ہے پوزیٹیو اور پروڈکٹیو صلاحیت ہے مٹی کے اندر لیکن آگ کے اندر منفی سرگرمیاں بھی ہیں ظاہرتاً شیطان تکبر میں آکے اپنے سورس اور اپنے اوریجن کو بہتر سمجھا تھا یاد رکھئے گا تکبر کی ایک وجہ اپنے روٹ اپنے سورس اپنے اوریجن کا تکبر بھی ہے جب اپنے روٹ اپنے اوریجن کا سورس کا تکبر ختم اسی لئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا تم سب ایک آدم کی اولاد ہو یہ تصور جب آ جائے کہ ہمارا روٹ ایک ہے ہمارا اوریجن ایک ہے سورہ نساء کے آغاز میں بھی اللہ نے فرمایا وَخَلَقَكُمْ مِن نَفْسٍ وَاحِدًا ایک جان کا تصور جب آ جائے تو تکبر نکل جاتا ہے یہ آپس میں ایک دوسرے کے تفاخر کا ذریعہ کیا ہے اپنی برادری اور اپنی ذات اور اپنی اونچ نیچ کا تکبر کا ذریعہ تو اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا اس نے کہا کہ میں تم سے بہتر ہوں میں اس سے بہتر ہوں جب تکبر کیا اللہ کے احکامات کی نفی کی سجدے کا انکار کیا اللہ کی مخلوق سے اپنے آپ کو بہتر سمجھا کیا جنت میں رہا نہیں اللہ نے کیا کہا اللہ نے فرمایا فَحْبِتْ مِنْهَا اتر جا اس میں سے فَمَا يَكُونَ لَكَ أَن تَتَكَبَّرَ فِيهَا تیرے لئے یہ نہیں ہے کہ تُو جنت میں رہے اور تُو تکبر کرے جس کے دل میں رائی بھر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا ایک حضرت آدم علیہ السلام سے ایک موقع پر شیطان کا تکبر نہ خیر و من کا طریقہ جنت سے نکال دیا گیا تھا ارے اپنے دلوں کو ٹٹولا کریں شیطان کے اس تکبر والے جذبے کے لیے ایک حضرت آدم علیہ السلام کے مقابلے میں ایک موقع کا تکبر فخرج منہا کا ذریعہ بن گیا تھا اپنے دلوں کو ٹٹولیں میرے دل میں میرے حسن کے حوالے سے کوئی تکبر تو نہیں ہے کوئی علم کا تکبر تو نہیں آگیا کوئی اپنی بڑی کوٹی کا تکبر تو نہیں آگیا اپنی بڑی گاڑی کا تکبر تو نہیں آگیا اپنے ہیرے جواہرات کا تکبر تو نہیں آگیا اور سب سے بدتر تکبر کہیں اپنے دین کے علم اور اپنے عبادات کا تکبر میرے اعمال کو برباد تو نہیں کر یاد رکھئے گا دینداروں کو شیطان یہ تکبر بھی ڈالا کرتا ہے تو بڑی نیکوکار ہو گئی تو قرآن پڑھنے پڑھانے لگ تو تو قرآن کی معلمہ بن گئی ہے تو تو قرآن کی مدرسہ بن گئی ہے تو تو تہجد گزار بن گئی ہے اپنے دلوں کو
اپنے دلوں کو تکبر سے پرکھا کریں اور کھرچ کھرچ کے نکال دیا کریں. ایک موقع کا تکبر جنت سے خروج کا ذریعہ بن گیا تھا. تکبر بدترین جذبہ ہے اور تکبر کرنے والوں کا انجام تو جنت سے تو نکل جا, انکا من الصاغرین, تو ذلیلوں اور چھوٹوں میں سے ہوگا. جو دنیا میں بڑا بننے کی کوشش کرتا ہے اللہ قیامت میں کیا کرے گا؟ قیامت میں اس کے بڑائی کو چھوٹائی میں بدلے. ویسے یاد رکھیے گا, کوئی بڑا بننے کی کوشش کر سکتا ہے, بڑا بن نہیں سکتا. کبریائی تو ہے ہی میرے رب کی صفت, کبریائی تو ہے ہی اس کے لیے خالص. ارے کوئی اس کے مقابلے میں بڑا بن سکتا ہے؟ بڑا بننے کی کوشش کر سکتا ہے؟ بن نہیں سکتا, اور نہ کبھی بنا ہے نہ بنے کا. نیکوکار سے نیکوکار, سوالے سے سوالے شخص اللہ کے مقابلے میں بڑائی کر نہیں سکتا. کبریائی ہے ہی میرے رب کی صفت. اللہ اکبر اللہ اکبر, یہ فضا میں پکار اسی کے لیے, اذان کے لیے آتی. تو لہٰذا جو بڑا بننے کی کوشش کرے گا, جو تکبر کرے گا, اس کو اللہ قیامت میں انجام کیا ہے؟ متکبرین کا انجام قرآن کہہ رہا ہے, انکا من الصاغرین, تشریح حدیث دیتی ہے. کتنے کو صغیر ہوں گے متکبرین, کتنے کو چھوٹے ہوں گے تکبر کرنے والے, کتنے کو ذلیل ہوں گے تکبر کرنے والے. حدیث بتاتی ہے قرآن کی تفسیر اور تشریح حدیث کے بغیر ممکن نہیں ہے. کتنے کو صاغرین, قرآن نے تو کہہ دیا صاغرین, چھوٹے کم ذلیل. حدیث بتائے گی کتنے ذلیل, تب سمجھ آئے گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن, قیامت کے دن تکبر کرنے والوں کو اللہ کے حکم سے چھوٹی چیونٹیوں کی شکل میں پیدا کیا جائے گا. سب سے جو چھوٹی مخلوق نیکڈ آئی سے نظر ہوتی ہے نا, اس کی شکل میں پیدا کیا جائے گا, چھوٹی چیونٹیوں کی شکل میں پیدا کیا جائے گا, اور ان کو جمع کیا جائے گا, پھر ان کو ہانک کے بولس کی طرف لے جائے جائے. یہ چھٹائی کا عذاب ہے. پھر اس کے بعد ذلیل کرنے کا عذاب, پھر ان کو ہانکا جائے گا, جیسے جانوروں کو ہانکتے ہیں نا, پھر ویسے ان کو ہانک کے بولس کی طرف لے جایا جائے گا. یہ ذلت ہے, یہ رسوائی کا عذاب ہے. اور پھر رسوائی مزید کیا پوچھا گیا, یہ بولس کیا ہے؟ آپ نے فرمایا یہ جہنم کے ایک نشیب کا گڑا ہے, ایک گہرائی کا گڑا ہے, جہاں پہ جہنیوں میں کا پیپ خون اور پسینہ بہ کر جمع ہو جاتا ہے. یہ ہے متکبرین کا انجام, انکا من الصاغرین, تو چھوٹوں میں سے ہوگا. بولا مجھے اس دن تک مہلت دے جب وہ دوبارہ اٹھائے جائیں گے. دیکھ لیجئے اس کا حال, اللہ کو مانتا ہے, عبادت بھی کرتا تھا اور مہلتیں بھی اللہ سے مانتا ہے, لیکن اس کے باوجود اللہ کی نافرمانی کر بیٹھا تھا, سجدے سے انکار کر بیٹھا تھا, تکبر کر بیٹھا تھا. اللہ کی ذات کو مان رہے, اللہ کو پہچان رہے, اللہ کو مان رہے, مہلتیں بھی اللہ سے مانگ رہے, لیکن پھر بھی انجام یہ آنکھیں کھولنے والی بات ہے. اللہ نے کہا تجھے مہلت دے دی گئی. بولا اچھا, جس طرح تو نے مجھے گمراہ کیا, استغفر اللہ, یہ ہے شیطانی رویہ. اس کو بھی سمجھنا ضروری ہے. شیطان کو اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدے کا حکم دیا, اس کے پاس اختیار تھا کہ وہ سجدہ کرے. اس نے اپنی مرضی سے سجدہ نہیں کیا تھا, اپنے تکبر اور گھمنڈ سے سرکشی کر گیا تھا, اور پھر اس نے اپنی سرکشی اور اپنے اختیار عمل کی وجہ بھی بتائی تھی کہ میں اپنے آپ کو اس سے بہتر سمجھتا ہوں, میں مٹی سے نہیں میں آگ سے بنا. اس نے وجہ بھی بتائی, سب کچھ بتایا, لیکن پھر کیا کر گیا؟ اپنی سرکشی, اپنے سجدے کی کمی, اعتراف خطا کرنے کے بجائے اپنی خطا کا بوجھ اللہ سبحانہ تعالیٰ پر نعوذ باللہ ڈال گیا. یہ بدترین شیطانی رویہ ہے. کمی, کوتاہی, سرکشی, نافرمانی اختیار عمل سے کرنا, عمدن کرنا, دانستہ کرنا, اور پھر اس کا بوجھ, اس کا معاملہ کسی اور کے کندھوں پہ ڈال دینا, بدترین طریقہ اللہ پہ ڈال دینا. آج یہ طریقہ نظر آتا ہے, کمی کوتاہی خود کر کے اس کا بوجھ کسی اور کے کندھے پر ڈالنا. یہ کس کا رویہ ہے؟ اللہ کے فرما برداروں, نیکوکاروں کا رویہ نہیں ہے. نیکوکاروں کا رویہ تو آگے آپ جا کے دیکھیں گے. حضرت آدم علیہ السلام کا رویہ کیا تھا؟ نیکوکاروں کا رویہ تو یہ ہے, لم یسروا علی ما فعلوا وہم یعلمون. جب اپنی کمی اور کوتاہی کا احساس ہو جاتا ہے, علم ہو جاتا ہے, تو پھر اس پر اصرار نہیں کرتے, جمے اور ڈٹے نہیں رہتے, کسی اور پر اس کا بوجھ نہیں ڈالتے, اپنے آپ کو جسٹیفائی, میرا کیا قصور ہے, فلاں نے کیا ہی نہیں. ہاں مسوقات آپ نے دیکھا ہوگا, اولادیں اپنے دین سے دوری, اپنی لا علمی, اپنے عمل کی کمی کا بوجھ اپنے والدین کے کندھوں پہ ڈال دیتی ہیں. بس اوقات آپ نے بچوں کو کہتے ہوئے سنا ہوگا, میں نماز اس لیے نہیں پڑھتی, مجھے عادت ہی نہیں پڑی, ہمارے گھر میں کبھی کسی نے پڑھی ہی نہیں تھی. ہاؤ کین وی گیٹ اوے بائی سیئنگ دیٹ؟ ارے اذان کی آواز نہیں آتی تھی,
کیا ارتگرد ساروں کو نماز پڑھتے دیکھتے نہیں تھے؟ کیا نماز کی حقیقت کا علم نہیں تھا؟ اور جب بالغ ہو گئے تو کیا خود قرآن نہیں پڑھ پاتے تھے؟ کیوں نہیں پڑھ پاتے تھے؟ ہمارے گھر میں کبھی کسی نے نماز پڑھی ہی نہیں تھی، مجھے ابا نے کبھی نماز پڑھنے کو کہا ہی نہیں تھا۔ اچھا، پاکی اور طہارت، اما نے مجھے پاکی طہارت کے طریقے ہی نہیں سکھائے تھے۔ کیا مجھے بتائیں کوئی بالغ یہ چیزیں کہہ کر گیٹ اوے کر سکتا ہے؟ یا اسکیپ ہے کہ اما نے نہیں سکھایا؟ کسی کی تجوید درست نہیں ہوتی تو بس اوقات اما ابا نے بس ایسے ہی مولوی سے پڑھا دیا۔ ارے پڑھا دیا، مجھے احساس ہو گیا کہ مجھے اپنی تجوید درست کرنی ہے تو کر لیجیے۔ تو لہٰذا اپنے گناہوں کا مواخذہ کرنے کے لیے کسی اور کے کندھوں کے اوپر اپنا الزام تھوپ دینا، یہ شیطان کا طریقہ ہے، یہ مومنوں کا طریقہ نہیں ہے۔ مومن کا طریقہ تو جب اسے اپنی کمی، اپنی کوتاہی کا احساس ہو جاتا ہے، اس کو علم ہو جاتا ہے، اپنی کمی کوتاہی کا اعتراف کرتا ہے، اس کا اعتراف کرنے کے بعد ندامت سے توبہ کرتا ہے، پشیمان ہوتا ہے اور اصلاح کی طرف چل پڑتا ہے۔ یہ شیطان کا رویہ ہے، کمی خود کرنا، اپنے اختیار سے کرنا، دانستہ آمدن کرنا اور کسی اور پر اس کا الزام تھوپ دینا، مارز اسلام کسی اور کو بنا دینا، کہا اچھا جس طرح تو نے مرے گمراہ کیا، اب میں بھی تیری سیدھی راستے پر انسانوں کی گھات میں بیٹھوں گا۔ عداوت آ گئی، اس کو دشمنی، بغض، نفرت، عداوت آ گئی۔ اور ویسے بھی اس کو حضرت آدم علیہ السلام سے حسد ہو گیا تھا، اب حسد اور دشمنی نے اس کو کہاں تک پہنچایا؟ اس نے کہا کہ اس انسان نے مجھے جنت سے نکلوایا، اب میں اس کے اور اس کے جنت کے راستے کے درمیان بیٹھوں گا، رکاوٹ ڈالوں گا، ڈانٹ ڈالوں گا۔ شیطان کا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اس معاملے کا، اس موقع کا مکالمہ بہت سے مقامات میں قرآن میں آیا، اور ان متفرق موقعوں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کو شیطان نے اس مکالمے میں یہ واضح طور پر بتایا کہ اب میں انسان پر حملہ کروں گا۔ کہیں وہ بتائے گا کہ میں حملہ کس کس ڈائریکشن سے کروں گا، کہیں وہ، ہم نے سورہ الانعام میں پڑھا کہ اس نے کہا تھا کہ میں ان کو امیدیں دلاؤں گا، آرزوئیں دلاؤں گا، الجھاؤں گا، یاد رکھا ہم نے پڑھا تھا، پھر میں ان کو حکم دوں گا۔ اس نے اپنے طریقے بتائے، اس نے اپنے راستے بتائے، اس نے اپنی وجوہات بتائیں، پھر اس نے کہا میں اکیلا بھی آؤں گا، میں پیادے بھی لاؤں گا، میں سوار بھی چڑھا لاؤں گا۔ اور پھر اس نے قرآن میں یہ بھی بتایا تھا کہ سب میرے اس پھندے میں پھنس جائیں گے، سب میری چالوں کا شکار اور میرا لقمہ تر بن جائیں گے، صرف میری چالوں سے کون بچیں گے؟ عباد اللہ المخلصین، وہ بندے جو تیرے خالص بندے ہیں، وہ بندے جنہوں نے تیرے ساتھ اخلاص کے ساتھ اور خلوص کے ساتھ رشتہ جوڑ لیا، وہ میری چالوں سے اور میرے پھندوں سے بچ جائیں گے۔ اللہ اخلاص عطا فرما، اللہ مخلص بنا دے، اللہ خلوص سے اطاعت کے طریقے سکھا دے۔ بہرحال یہاں وہ اپنے راستے بتا رہے کہ میں آؤں گا کہاں کہاں سے، میں ان کی گھات لگا کر بیٹھوں گا، کہاں سے حملہ کروں گا؟ ایک تو پھر دہرا لیجئے، ثم لآتینہم، وہی بات جو میں نے آپ کو سورہ آل عمران میں بتائی تھی کہ شیطان اپنے مہم اور اپنی مشن میں بڑا ڈٹرمنڈ ہے۔ اس نے کہا ہے کہ میں ضرور آؤں گا ان کے راستے، وہ ڈٹرمنڈ ہے، وہ پکی نیت کر بیٹھ، بڑا سٹیمنا ہے، بڑی ویل پاور ہے، وہ تو ڈٹرمنیشن کے ساتھ انسان کو اس کے رستے سے بددل کرنا چاہتا ہے، بدگمان کرنا چاہتا ہے، گمراہ کرنا چاہتا ہے، ہٹانا چاہتا ہے۔ اپنے آپ سے سوال کریں کہ ہم اتنے ڈٹرمنڈ ہیں اس کے چالوں سے بچنے کے لیے؟ کیا ہم اتنی ڈٹرمنیشن کے ساتھ کہتے ہیں کہ اب ہم اس سے بچ جائیں گے، یا ہم اس سے بچنے کی اتنی کوشش کرتے ہیں، اتنی ڈٹرمنیشن اور اتنے سٹیمنا اور ویل پاور کا مظاہرہ کر رہے ہیں؟ یہ سب چیزیں لازم ہیں۔ لہٰذا اس نے کہا کہ میں کہاں سے حملہ کروں گا، ممبینائی دہم، ان کے آگے سے حملہ کروں گا، ان کے پیچھے سے حملہ کروں گا، دائیں بائیں سے حملہ کروں گا۔ آگے پیچھے دائیں بائیں سے حملہ کرے گا شیطان، یہ کیسے کرتا ہے شیطان؟ مفسرین بتاتے ہیں کہ آگے سے حملے سے مراد کیا ہے، جو چیز آپ کے یا میرے آگے ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ وہ ہمیں نظر آ رہی ہوتی ہے، ایسے ہی ہوتا ہے نا، جو چیزیں میرے آگے پڑی ہیں وہ مجھے نظر آتی ہیں، مجھے ظاہر ہیں، مجھے ان کی حقیقت کے بارے میں علم ہے، میں ان کو پہچانتی ہوں، ان کو جانتی ہوں۔ لہٰذا آگے سے حملہ کرنا، شیطان یہ ان لوگوں پر آگے سے حملہ کرے گا جن کا ایمان سب سے زیادہ کمزور ہوگا، جو سب سے زیادہ کمزور ایمان والے ہوں گے، اور آسانی سے اس کے لقمہ تر بن جائیں گے۔ ان پر آگے سے حملہ کرے گا، یعنی وہ گناہ جو کھلم کھلے اعلانیہ گناہ ہیں، جن کے گناہ ہونے کی حقیقت کو انسان پہچان رہا ہوگا، ایسے کمزور ایمان والے لوگوں سے اعلانیہ گناہ کر کے، جن کے گناہ ہونے کو جانتے ہوں گے، پہچانتے ہوں گے، مانتے ہوں گے، ایسی چیزیں بھی ان لوگوں سے کروا دے گا۔ جھوٹ کی حقیقت کو لوگ پہچانتے ہیں لیکن پھر بھی جھوٹ بولتے ہیں، زنا کی بدکاری کو لوگ پہچانتے ہیں لیکن پھر بھی زنا کا ارتکاب کرتے ہیں، غیبتوں کو، چغلیوں کو، بہتانوں کو جانتے بوجھتے لوگ کرتے ہیں، یہ کہاں سے حملہ کر رہا ہوتا ہے؟
کلم کلا وہ گناہ جو نظر آ رہا ہوتا ہے وہ کروا رہا ہوتا ہے یہ وہ ہے جو شیطان آگے سے حملہ کرتا ہے اللہ ایسا کمزور ایمان نہ ہو اللہ اس انسان کی کمزوری سے بچا دینا اللہ شیطان کے آگے کے حملے سے بچا لینا پھر شیطان کہتا ہے کہ میں پیچھے سے حملہ کروں گا اب پیچھے جو چیز ہے آپ کے پیچھے کون ہے آپ کو پتہ ہے نہیں نا آگے تو میں نظر آ رہی ہوں پیچھے والے کا پتہ ہے کہ کون ہے وہ آپ نے شاید بیٹھنے سے پہلے دیکھ لیا ہوگا لیکن اگر نہ دیکھا ہوتا تو پتہ ہوتا مجھے نہیں پتہ ہاں مجھے پتہ ہے بکریکس ہیں اور یہ ایک بیک گراؤنڈ ہے لیکن پیچھے والی چیز اس کی حقیقت اس کا علم نہیں ہوتا وہ کہتے ہیں نا آنکھ کھوجل پہاڑ اجل ایسے ہی ہے اتنی بڑی پہاڑ جیسی چیز اگر پیچھے ہے تو پتہ نہیں ہوتا تو شیطان کا دوسرا حملے کا طریقہ اور راستہ کیا ہے وہ پیچھے سے حملہ کرتا ہے یہ کون سے گناہ ہے جو پوشیدہ ہے جن کی حقیقت پتہ نہیں شیطان بس اوقات وہ پہلے درجے والے ذرا سے مضبوط ایمان لانے والوں پر جو کھلم کھلے گناہ تو نہیں کرتے جانے پہچانے گناہوں کو تو نہیں کرتے پھر ان کو پیچھے سے حملہ کرتا ہے ان کو ایسے گناہ کرواتا ہے جن کو وہ جانتے نہیں جن کو وہ پہچانتے نہیں دھوکہ دے کے فراڈ کر کے شگر کوٹڈ طریقے سے ملمہ سازی سے کچھ گناہوں کو نیکی بنا کے کروا دیتا ہے کچھ گناہ کو ملمہ سازی کر کے گناہ دیکھنے ہی نہیں دیتا تو پوشیدہ طریقے سے غلط کام کروانا یہ شیطان کا دوسرا چھپے ہوئے پوشیدہ پھر میں بتا رہی ہوں شگر کوٹڈ طریقے سے ملمہ سازی کے ذریعے گناہ کو گناہ بنا کر نہیں دکھاتا لیکن بس گناہ کروا لیتا ہے یہ دوسرا طریقہ ہے دوسرا ڈائریکشن ہے اس کے حملے کی پھر وہ کہتا ہے کہ میں اس کے سیدھے ہاتھ کی طرف سے آؤں گا اور پھر وہ کہتا ہے کہ میں اس کے الٹے ہاتھ دائیں بائیں سے آؤں گا دائیں بائیں پر کرامن کاتبین کون سے عمل لکھتے ہیں دائیں پر نیکیوں کا عمل اور بائیں پہ گناہوں کا عمل اسی طرح پلڑے بھی جب اعمال نامے کے تلیں گے تو سیدھے ہاتھ میں کون سا اعمال نامہ ملے گا جس میں نیکیوں کا پلڑا بھاری ہوگا وہ سیدھے ہاتھ میں ملے گا گناہوں کا پلڑا بھاری ہوگا وہ بائیں ہاتھ میں ملے گا ہے نا تو دائیں ہاتھ پر کیا ہے نیکیاں بائیں ہاتھ پر کیا ہے گناہ اب شیطان دائیں ہاتھ سے حملہ کرتا ہے وہ کیا کرتا ہے نیکیاں بڑی کر کے دکھا دیتا ہے بلو اپ کر دیتا ہے ایگو کو پف اپ کر دیتا ہے تو اتنی نیک ہو گئی ہے لو چار دن ہفتے کے قرآن سننے جاتی ہو تم اتنی نیک ہو گئی لو اب تو تم سر بھی ڈھانپنے لگی ہو سارا ماشا بال کھول کے پھر رہے ساری تمہاری برادری ساری تمہاری سہیلیاں ایک سے ایک ہیئر سٹائل بنا کے پھر تو سر ڈھانپتی ہے تو تو حجاب لیتی ہے وہ نیکیاں بڑی کر کے دکھاتا ہے ماشاءاللہ تو تو اب تین وقت کی نمازی بن گئی ہے وہ جو تو نہیں پڑھتی وہ نہیں دکھاتا تین وقت کی نماز دکھا دیتا ہے اس کو اس کا حجاب دکھا دیتا ہے نقاب بھلا دیتا ہے تو یہ اس کی نیکیاں اس کو بڑی کر کے دکھاتا ہے دکھایا کرتا ہے کبھی کبھی شیطان ہے نا دکھاتا ہے سبھی کو دکھاتا ہے مجھے آپ کو سبھی کو دکھاتا ہے وہ دائیں طرف سے حملہ کر رہا ہوتا ہے بائیں طرف سے حملہ کرتا ہے بائیں طرف کیا ہے گناہ گناہوں کو چھوٹا کر کے دکھا دیتا ہے گناہوں کو چھوٹا کر کے دکھا دیتا ہے یہ چھوٹی چھوٹی باتوں سے اللہ کو کوئی فرق نہیں پڑتا بس اوقات میں فلم بیٹھا غیبتیں کی چگلیاں کی ارے چھوٹی چھوٹی بات آئی واز ناٹ سیریس میں تو مذاق کر رہی تھی غیبت جتنا بڑا گناہ وہ کبیرہ گناہ کو چھوٹا کر کے دکھا دیتا یو ڈنٹ ایکچولی مین ٹو ڈو اٹ تو تو مذاق کر رہی تھی تو تو دل لگی کر رہی تھی گناہ کو چھوٹا کر کے دکھا دیتا ہے پھر اچھا ان چھوٹی چھوٹی چیزوں سے اللہ کو کوئی فرق نہیں پڑتا اللہ تو اتنا بڑا ہے پھر بس اوقات اللہ بڑا غفور الرحیم ہے وہ ساروں کے سارے بخش دے گا یہ گناہ چھوٹے کر کے دکھا رہا ہے پھر بس اوقات کہتے ہیں تو کوئی اکیلی کر رہی ہے سارا معاشرہ تیری ساری برادری کر رہی ہے نا اس کو اپنے گناہ کی سیویرٹی اور کلوسٹی اور انٹینسٹی کم کر دیتا ہے پھر اللہ اچھا کوئی نہیں کر رہی ہے تو آخری زندگی میں تو بھی توبہ کر لینا گناہوں پہ توبہ کی امید دلا کے گناہ آسان کر دیتا ہے تو لہٰذا یہ اس کے مختلف پورٹلز ہیں جہاں سے وہ حملے کرتے ہیں آگے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے وہ کہتے ہیں میں ہر طرف سے ان کو گھیروں گا اور تو ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہیں پائے گا گویا شیطان کے حملے کی زد میں جو آ جاتا ہے شیطان کے حملوں کا شکار جو ہو جاتا ہے پھر وہ پہلا کام کیا کرتا ہے ناشکری کرتا ہے گویا شیطان کی فرما برداری کا پہلا عمل اور شیطان کے شکار کا پہلا عمل ناشکری ہے اور میں آپ کو اس کے مد مقابل کیا بتایا کرتی ہوں اعمال صالحہ کی سیڑھی کا پہلا زینہ شکر ہے اللہ کی اطاعت کرنا چاہتے ہیں اللہ کی اطاعت کر کے اعمال صالحہ کی سیڑھی پر چڑھ کے جنت کے زینوں پر چڑھنا چاہتے ہیں پہلا زینہ شکر ہے
ادھر شیطان کی اطاعت کا پہلا زینہ نشکری ہے. مل کے مانگے نا شکر کی توفیق. ربی آئینی علی ذکرکا و شکرکا و حسن عبادتک. اللہم جعلنی صبورا و جعلنی شکورا و جعلنی فی عینی صغیرا و فی عین الناس کبیرا. اچھا شیطان اپنی طرف سے بنا تو بڑا سیانہ, بڑی ڈیٹرمنیشن سے کام کر رہے, لیکن مکرو و مکر اللہ, اس نے چال چلی, لیکن اللہ اپنی چال چلتا ہے. اور سب سے بہتر چال کس کی ہے؟ واللہ خیر الماکرین. اتنا بڑا چال چلنے والا, آگے پیچھے دائیں بائیں سے آنے والا, دو رستے چھوڑ گیا. ارے بے وقوف بن گیا, احمد بن گیا. مخلوق کرتی ہے تو ایسے ہی کام کرتی ہے. ہاں کون سی جگہ, کون سے رستے چھوڑ گیا تھا؟ ایک اوپر کا ایک نیچے کا, ہے نا. ہر طرف سے حملہ کر رہا ہے نا, آگے پیچھے دائیں بائیں ہر طرف سے حملہ کر گیا, لیکن کمی کھا گیا, مار کھا گیا, تو رستے چھوڑ گیا. اوپر کا رستہ کس کا ہے؟ اللہ کو راضی کرنے کا, دعا کا رستہ, استغفار کا رستہ اوپر کا رستہ ہے. ہاتھ اٹھائیں اس رب کی طرف. کمیاں کوتاہیاں وہ آگے پیچھے سے حملہ کروا کے, جو کمیاں کروا گیا, جو سرکشیاں کروا گیا, جو نافرمانیاں کروا گیا, جو نیکیاں چھوٹی کر کے بڑی کر کے دکھا گیا, جو گناہ چھوٹے کر کے دکھا گیا, ہو گیا سب کچھ. ہاتھ اٹھا لیجیے, ہاتھ اٹھا لیں, دعا کر لیں, آسمان کے دروازے کھل جائیں گے. یہ اوپر کا رستہ ہے, استغفار کا رستہ, روٹے ہوئے رب کو منانے کا رستہ, ربنا ظلمنا انفسنا کا رستہ, رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین کا رستہ, توبہ کا رستہ کھلا چھوڑ دیا, دعاؤں کی قبولیت کا رستہ چھوڑ دیا, سجدہ نیچے کا رستہ, سجدے کا رستہ چھوڑ دی. میں اپنے بندے کے قریب ترین اس وقت ہوتا ہوں, حدیث قدسی ہے, میں اپنے بندے کے قریب ترین اس وقت ہوتا ہوں جب وہ سجدے کی حالت میں ہے. دعا اللہ سب سے زیادہ قبول کرتا ہے جب سجدے کی حالت میں یہ دو رستے چھوڑ گیا. اس رستے پر اگر کبھی بھول چوک سے, شیطان کے رستے پر اگر کبھی بھول چوک سے چل بھی پڑے تو یہ دونوں رستے موجود ہیں. اللہم جعلنی من التوابین و جعلنی من المتطاخرین. اللہ کثرت سے توبہ کی توفیق عطا فرما. اس لیے تو آپ نے فرمایا تھا جس نے استغفار کو اپنے لیے لازم کر لیا, اللہ پھر ہر تکلیف سے نکلنا اس کے لیے آسان کر دیتا ہے. اللہ ہمارے لیے استغفار کو آسان کر دے. تو اللہ نے کہا, شیطان نے کہا کہ میں ان کو ہر طرف سے حملہ کروں گا, اکثر کو تو شکر گزار نہیں فرمائے گا. جب ایسی ضد, ایسی ڈھٹائی, ایسا دھونس, ایسا تکبر, اللہ نے کہا قال خرج منها, نکل جا جنت میں سے. تو سرکشی کرتا ہے, تو نافرمانی کرتا ہے, سجدوں کی کمی کرتا ہے, تو تکبر کرتا ہے, میرے مقابلے میں آگے کھڑا ہو کے دھونس جماتا ہے, میرے بندوں کو رستے سے نکالنے کی کوشش کرتا ہے. جنت میں سے کیوں نکالا گیا تھا سمجھنا ضروری ہے. اللہ کی نافرمانی کی تھی. فخرج منہا کیوں کہا گیا؟ اللہ کس کے لیے کہے گا؟ شیطان کو کہا گیا. ماضی کا قصہ اسی لیے سنایا جا رہا ہے. یہ ماضی کا قصہ داستان کے لیے نہیں سنایا جا رہا, قصہ گوئی کے لیے نہیں سنایا جا رہا, سیکھنے کے لیے سنایا جا رہا ہے. آئندہ بھی میں فخرج کہہ دوں گا, آئندہ بھی میں نکال دوں گا جو یہ کام کریں گے, شیطانی عمل دہرائیں گے. شیطان کو فخرج کہا گیا تھا کیوں؟ اللہ کے سجدے کے حکم کا انکار کیا, اللہ کی نافرمانی, سجدے کا انکار, تکبر, اور اللہ کے بندوں کو اللہ کے راستے سے روکنے کی کوشش کرنا. یہ وہ عمل ہے جس کی وجہ سے اللہ نے کہا تو نکل جا, اور نکالا ہی نہیں گیا تھا, مظلوم امت پورا اس کو ٹھکرایا ہوا, اس کو دھتکارا ہوا بنا دیا گیا تھا. یقین رکھ ان میں سے جو تیری پیروی کرے گے تجھ سمیت میں انہیں جہنم میں بھر دوں گا. اصول سمجھ آ گیا؟ یہی تو بات اللہ سمجھانا چاہ رہے ہیں. سورہ آراف کا بنیادی مضمون ماضی کے تخلیق آدم کے قصے سے سمجھ آ گئی. جو اللہ کو, اللہ کے کتاب کو, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مان کے ان کی مانے گا ان کو میں جنت میں بھر دوں گا, اور جو ان کو یا ان کو نہیں مانے گا یا ان کی نہیں مانے گا اور شیطان کی مانے گا پھر کیا ہے, میں اس سمیت سب کو جہنم میں بھر دوں گا. یہی بات ہے جو اللہ سمجھانا چاہ رہے ہیں. اے آدم, تو اور تیری بیوی دونوں اس جنت میں رہو, جس چیز کو تمہارا جی چاہے کھاؤ, مگر اس درخت کے قریب نہ جانا ورنہ ظالموں میں سے ہو جاؤ گے. داستان ہم پڑھ چکے ہیں, درخت کی کیفیت حیات کیا تھی اس پر بات ہو چکی ہے. پھر شیطان نے اس کو بہکا دیا, دونوں کو شیطان نے بہکایا تھا نا, یہ بات ہم پہلے کر چکے ہیں. دونوں کو شیطان نے بہکا دیا تاکہ ان کی شرمگاہیں جو ایک دوسرے سے چھپائی گئی تھی ان کے سامنے کھول دے. اس نے ان سے کہا کہ میں تمہارے رب نے تمہارے لیے تمہیں جو اس درخت سے روکا ہے اس کی وجہ اس کے سوا کچھ نہیں کہ تم فرشتے نہ بن جاؤ یا تمہیں ہمیشگی کی زندگی حاصل نہ ہو جائے. اور اس نے قسمیں کھا کھا کر ان سے کہا کہ میں تمہارا سچا خیر خواہ. اب شیطان نے جب کہا تھا کہ میں ہاں کے پیچھے دائیں بائیں سے حملہ کروں گا, وہ حملہ کرنے کے لیے فوراً ہی آ گیا تھا.
گویا وہ اپنے کام میں تاخیر نہیں کرتا، وہ اپنے کام میں سستی نہیں کرتا، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اس سے پناہ مانگنے، اس کی چالوں، اس کے حملوں، اس کے تمام پھندوں سے پناہ مانگنے میں سستی نہ کیا کریں، دیر نہ کیا کریں، تاخیر نہ کیا کریں، صبح اٹھتے سار اس کی چالوں سے پناہ اللہ کی مانگ لیا کریں، اور استغفار میں بھی سستی اور تاخیر کا طریقہ ترک کر دیجئے۔ بہرحال اس کا طریقہ کیا تھا جی؟ وہ بڑا خیرخواہ بن کے آ گیا تھا۔ اصل میں نَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، یہ منافقت، یہ شیطانی کا تو طریقہ کار ہے، وہ خیرخواہ بن کے آ گیا تھا۔ ہمیں پتہ ہے کہ ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے لگا تھا، دوستی کی طرح ڈالی تھی، اور ایک دن پھر کیا ہوا تھا، روتا روتا ان کے پاس آیا تھا، اور وہ مگرمچھ کے آنسو دکھا کے اس نے کیا کہا تھا کہ مجھ سے تمہاری حالت دیکھی نہیں جاتی، میں دیکھتا ہوں کہ تم دونوں میاں بیوی اس جنت میں رہتے ہو، کھاتے پیتے ہو، عیش کرتے ہو، یہاں سایہ نہ تمہیں گرمی ستاتی ہے، نہ دھوپ ستاتی ہے، اور یہاں پہ نہ تمہیں بھوک ہے، نہ تمہیں کوئی تنگی ہے، نہ تمہیں کوئی مشقت ہے، لیکن مجھے پتا ہے کہ تمہاری یہ حالت ہمیشہ نہیں رہے گی، اور بس یہ چیز ہے جو مجھے دکھ میں کھاتی جا رہی۔ جھوٹ بولنا بھی شیطان کی صفت ہے پھر، ہے نا؟ اور جھوٹا دھوکا دے کر کسی کو ملمہ سازی سے اپنے آئینے میں اتارنا بھی گویا کیا ہے، یہ بھی کیا ہے، یہ بھی شیطان کی صفت ہے۔ بہرحال اس نے کہا کہ مجھ سے تمہاری حالت دیکھی نہیں جاتی، خیرخواہی جب ثابت کر دی، پوری چاپلوسی کر کے ان کو دھوکہ دیا، تو پھر کیا کیا، شیطان نے ان کو کہا کہ یہ درخت جسے اللہ نے تمہیں منع کیا نا، اس کا پھل کھاؤ گے تمہیں ہمیشگی کی زندگی ملے گی، تم اس جنت میں بھی ہمیشہ رہو گے، اور تم فرشتے بھی بنو۔ اسی طرح دھوکہ دے کر وہ ان کو رفتہ رفتہ اپنے ڈھب پر لے آیا۔ آخرکار جب انہوں نے درخت کا مزہ چکھا تو ان کے ستر ایک دوسرے کے سامنے کھل گئے۔ گویا یہ باتیں پہلے بہت سے اصول ہم اس حوالے سے پہلے تو کر چکے ہیں، لیکن یہاں پر دو باتیں واضح ہو رہی ہیں۔ ایک بات تو یہ کہ شیطان انسان کو رفتہ رفتہ اپنے ڈھب پہ لاتا ہے۔ ابھی ایک تو پیچھے ہم نے دیکھا کہ جب وہ گناہ کرواتا ہے تو عموماً وہ شوگر کوٹ کر کے نیکی بنا کے گناہ کرواتا ہے، کسی عمل کو بھلائی، کسی عمل کو خیر، کسی عمل کو نیکی سمجھا کر وہ گناہ کروا لیتا ہے، نیکی کا لبادہ چڑھا کے انسان سے گناہ کرواتا ہے۔ یہ پیچھے سے حملے کا طریقہ ہے اس کا، ایک تو ملمہ سازی سے، اور دوسرا طریقہ اس کا شوگر کوٹڈ طریقہ ہے۔ یہاں پر اس کے شوگر کوٹڈ ملمہ سازی کے طریقے کا ایک اور طریقہ سمجھ آ رہا ہے کہ وہ سلو پوائزنگ کرتا ہے، سلولی آہستہ آہستہ حملہ کرتا ہے، ایک دم سے کاری ضرب نہیں لگاتا۔ ایک دم سے کاری ضرب لگے تو پھر تو شکار بھی جو ہے وہ ہوشیار اور چکنہ ہو جاتا ہے، دشمنی اس کی سمجھ آ جاتی ہے۔ وہ ایسے ایسے رفتہ رفتہ ضربیں لگاتا ہے، اور ایسے ایسے دھیرے دھیرے زہر پلاتا ہے کہ وہ سلو پوائزننگ کا دشمن کا احساس بھی نہیں ہوتا، وہ اس کا حملہ یکبارگی نہیں ہوتا، سلو اینڈ سٹیڈی حملہ ہوتا ہے۔ یہ جو سلو اینڈ سٹیڈی چیزیں ہیں یہ زیادہ اثر کرتی ہیں۔ میرا قرآن بھی تو رتل القرآن ترتیلا، آہستہ آہستہ ہی نازل ہوا تھا، اسی لیے بتدریج نازل ہونے میں اس کی تربیت میں بہترین اثرات مرتب ہوئے تھے۔ شیطان بھی اسی طرح آہستہ آہستہ کام کرتا ہے۔ اور دوسرے، اس کے کام کا سب سے پہلا دائرہ اور اس کا پہلا ہدف کیا ہے، آج سمجھ آیا؟ بنی آدم پر جب انسان شیطان نے حملہ کیا تھا، بنی نو آدم پر، تخلیق آدم کی تخلیق کے بعد جب شیطان نے آہستہ آہستہ شوگر کوٹڈ طریقے سے ان کی خیر خواہی کو ثابت کر کے جب پہلا حملہ کیا تھا، تو اس کے حملے کا پہلا ہدف کیا تھا؟ لباس کا چھیننا اور ستر کا کھولنا۔ شیطان کا پہلا حملہ بے حیائی، عریانی اور فحاشی کی طرف مائل کرنا ہے۔ اور یہی تو ہے، حدیث پہ تو کہتی ہے کہ جب تجھ میں حیا نہ رہے تو تُو جو چاہے کر۔ یہی کرتا ہے شیطان، حیا چھینتا ہے۔ اور حیا کیسی چھینتی ہے؟ لباس چھینتا ہے، عریانی کرتا ہے۔ لباس چھین کر عریانی اور بے حیائی اور فحاشی میں مبتلا کر کے جب حیا چھین لیتا ہے، تو پھر انسان جب بے حیا ہوتا ہے تو پھر اس کے لیے بڑے بڑے کبیرہ گناہ اور اس کے رستے اور اس کے دروازے آسانی سے کھل جاتے ہیں۔ حیا کی اہمیت بھی سمجھ آ رہی ہے، لباس کی اہمیت بھی سمجھ آ رہی ہے، فحاشی اور عریانی سے بچنے کی اہمیت بھی سمجھ آ رہی ہے، اور ساتھ یہ بھی سمجھ آ رہا ہے کہ شیطان کی پہلی ضرب حیا اور لباسی پر ہوتی۔ اور اگر آج اپنے معاشرے کا حال دیکھیں یا ویسٹ کا حال دیکھیں، تو شیطان پہلی ضرب انسان پر کہاں لگاتا ہے؟ ہر دیندار معاشرے پر جب وہ حملہ کرنے آتا ہے، ہر مسلمان معاشرے پر، ہر دیندار رب کے فرما بردار معاشرے پر جب اس نے حملہ کیا اور حملہ کرنے کی ٹھانی، تو وہ سب سے پہلا ہدف اس کا لباس کا چھیننا ہے۔ اور کیسے چھینتا ہے؟ آہستہ آہستہ چھینتا ہے۔
اور واقعی چھینتا ہے اور آہستہ ہی چھینتا ہے اگر آج اپنے ملک اور اس معاشرے کے حالات دیکھیں تو اس نے واقعی آج ہوا کی بیٹی سے اس معاشرے میں لباس چھین لیا ہے اور چھنا بھی آہستہ ہی ہے اس نے اور اس کے ایجنٹ سے بہت آہستہ آہستہ چھینا آج سے کچھ سال پہلے کچھ دہائیاں پہلے دوپٹے بھی تھے فل سلیوز بھی تھے باحیا لباس بھی تھا اسی بستی اسی سرزمین اسی معاشرے میں رہنے رچنے بسنے والی خواتین کیا چھوٹی چھوٹی تین تین پانچ پانچ سات سات سال کی بچیاں وہ سروں پر اوڑھنیاں لے کے ان کی بکلیں مار کر سکولوں میں بھی جاتی تھی مدرسوں میں بھی جاتی تھی وہ چھوٹی چھوٹی سات سات آٹھ آٹھ سال کی بچیوں کو ماں وہ دوپٹہ وہ اوڑھنیاں دے کر اس کو بکل مارنے کا طریقہ کیا اس کے گلے پر ایک چھوٹی سی گرہ لگا کے اس اوڑھنی کو سر پر باندھ بھی دیتی تھی وہ اپنے باپ اور بھائی کے سامنے بھی اس سر اور اوڑھنی کے ساتھ وہ سات آٹھ سال کی بچی ہمارے گاؤں میں ہمارے بستیوں کے اندر ایسی بچیاں کیا مجھے تو یاد ہے ابھی بھی یاد ہے آپ شاید بھلا چکی ہوں گی یا اگلی نسل شاید دیکھ نہیں چکی ہوگی اس نے آہستہ سب سے پہلے سر کی اوڑھنی چھینی شیطان نے سب سے پہلے اس معاشرے میں سر کی اوڑھنی چھینی تھی زلفے کھلانے کے بہانے سے بال کھلوائے سر کی اوڑھنی چھینی پہلے یہ سر کی اوڑھنی گلے کا ہار اور گلے کی رسی نہیں تھی پہلے وہ جیوب پہ ڈالی ضرور جاتی تھی پہلے اس نے سر کھولا تھا پھر سر کھولنے کے بعد یہ جو سینے پر دوپٹہ اور سینے پر اوڑھنی ڈالی جاتی تھی اس سینے کی اوڑھنی کو اس نے کندھے پر منتقل کر دیا اس کو یہاں گلے کے وہ چنے ہوئے دوپٹے مجھے اپنے سکول کے زمانے میں یاد ہے کہ چنے ہوئے دوپٹے اس دور کا آغاز ہے اس دوپٹے کو یہاں تو رسی بنا دیا اور یہاں پھر کندھے کے اوپر اس نے لٹکا دیا اب جیوب کھولا پہلے سر کھولا پھر اس نے جیوب کھولا اس نے سینہ کھولا اس نے جیوب کھولے اب جب وہ مطمئن ہو گیا کہ یہ دونوں حصے کھل گئے ہیں اس خاتون اسلام کے تو پھر اس نے اپنی توجہ بازوؤں کی طرف مرکوز کر لی بازوؤں کی طرف آیا اچھی بھلی فل سلیوز ہوا کرتی تھی بازوؤں میں بھی لائننگز ہوا کرتی تھی اس کے خلاف کوئی طریقہ تھا ہی نہیں کوئی تصور تھا ہی نہیں اور پھر اس نے ان فل سلیوز کو پہلے تھری کوارٹر بنایا اگر آپ دیکھیں گے تو میں غلط نہیں کہہ رہی ایسے ہی ہوا تھا اور میرے تو نسل کی آنکھوں کے سامنے ہوا ہم نے ڈاٹ نہیں ڈالے اس میں ہماری کمی اور کوتاہی رہی اس نے فل سلیوز کو تھری کوارٹر میں بدلا تھری کوارٹر سے وہ ہاف سلیوز کے رواج میں بدلی اور پھر ہاف سلیوز کچھ دیر چلانے کے بعد ایک دہائی ہاف سلیوز تک اس نے جرات کی اور پھر بڑی آسانی سے کنوینینٹلی جب یہ ہاف سلیوز رائج ہو گئیں رچ بس گئیں تو اس نے ہاف سلیوز کو کیپ میں بدلا اور بس کیپ کے بعد پھر وہ سلیو لیس سب جب آ گیا اور اس نے خاتون اسلام کو سلیو لیس پر مائل قائل راضی کر دیا تو سر جیوب اور بازی کو کھولنے کے بعد وہ پاؤں اور پنڈلیوں اور ٹانگوں کی طرف مائل ہو گیا اور آج اس کی توجہ وہی پر ہے اچھی بھلی شلواریں تھی اچھے بھلے کپڑے تھے اچھا بھلا لباس تھا اس نے پہلے ان کو چست بنایا پھر ان کو پاجاموں میں منتقل کر کے ان کے پر سلٹ پینٹس بنا دی ارے یہ تو تاریخ میرے جوان بچے بھی دیکھ چکے ہیں پاجاموں کو شلواروں کو پاجاموں میں منتقل کیا پھر پاجاموں کے سائیڈوں پر سلٹس ڈال کے ہلکی ہلکی پنڈلیاں کھولیں ٹخنے کھولیں اور پھر ٹخنے کھولنے کے بعد اس کو تھوڑا سا چست کیا اور اس کو اونچا کرتا کرتا آج پنڈلیاں کھولنے میں کامیاب ہو چکا ہے خواتین اسلام کی ماں کی پنڈلیاں کھلوا دیں اس بدبخت نے تاکہ ماں کی پنڈلیاں کھلی دیکھیں گی تو بیٹیاں بھی وہی نمونہ اپنانے والیاں بن جائیں گی یہی ہے شیطان کا لاہے عمل وہ خواتین اسلام سے ان کے لباس چھینتا ہے لباس چھیننے کے بعد ان کو بے حیائی کے دہانے کے اندر دھکیل کر پھر بے فکر اور مطمئن ہو جاتا ہے جس معاشرے کی عورت بے خیا ہو جاتی ہے جس معاشرے کی عورت اوریانی اور فحاشی میں مبتلا ہو جاتی ہے پھر اس شیطان کو اس معاشرے کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں رہتی اور آج ایسا ہی ہے اس نے ہوا کی بیٹی کا لباس چھین کر اس کو سائن بورڈوں کی زینت بنا دیا اس کو ٹی وی سکرینوں کی زینت بنا دیا اس کو اشتہاروں کی زینت بنا دیا اس کو اخباروں رسالوں کی زینت بنا دیا یہ شیطان کا اتنا بڑا مہم اور سرگرمی آج ہمارے معاشرے میں رفتہ رفتہ ہمیں آج ہمارے اپنے ڈھب پر لاتا ہوا ہمیں اپنا دین ہماری معیشت ہماری معاشرت ہمارا سماج ہمارا ثقافت ہمارا تمدن سب ہی کچھ اس نے ہم سے چھین لیا
اور اس نے مختلف پورٹلز کے ذریعے کام کیا اور لباس چھین لیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا آخر کار جب انہوں نے اس درخت کا مزہ چکھ لیا تو ان کے ستر ایک دوسرے کے سامنے کھل گئے, وہ اپنے جسموں کو جنت کے پتوں سے ڈھانکنے لگے. گویا حیا کیا ہے؟ فطری جذبہ ہے. حیا کیا ہے؟ فطری جذبہ ہے. ستر کو چھپانا, جسم کے قابل شرم حصوں کو چھپانا, یہ تو فطری جذبہ تھا. اور آج اگر کوئی لوگ ستر کو کھولتے ہیں اور ستر کو کھول کر فخر کرتے ہیں تو یہ اپنی فطرت کا گلا گھونٹ کے, اپنی فطرت کو مسخ کر کے یہ طریقہ کیا جاتا ہے, ورنہ فطری طور پر تو حیا ایک فطری جذبہ ہے. اللہ ہمیں اس دین فطرت کو سمجھ کر اپنی فطرت کی آواز کو زندہ رکھ کر حیا کے طریقے کو پھر اس معاشرے میں زندہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تب ان کے رب نے انہیں پکارا, کیا میں نے تمہیں اس درخت سے روکا نہ تھا اور کہا نہ تھا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے؟ دونوں بول اٹھے, اے رب ہم نے اپنے اوپر ظلم کیا, اب اگر تو نے ہم سے درگزر نہ فرمایا اور رحم نہ کیا تو یقیناً ہم تباہ ہو جائیں گے. دونوں کا رویہ فرق دیکھ لیجئے. شیطان نے بھی نافرمانی کی تھی, شیطان نے بھی حکم عدولی کی تھی, شیطان نے بھی سرکشی کی تھی, لیکن سرکشی کرنے کے بعد اس نے کیا کیا تھا؟ اس نے تکبر کیا تھا, وہ جمع رہا تھا, وہ ڈٹا رہا تھا, وہ اصرار کے بدلے کیا کہا تھا, اللہ یہ میرا تو قصور, یہ نعوذ باللہ صبح نعوذ باللہ, اللہ یہ تیرا قصور ہے, تو نے مجھے گمراہ کیا, نہ تو آدم کو بناتا, نہ تو مجھے سجدے کو کہتا, نہ میں تیری نافرمانی کر کے تیرے سرکشوں میں شامل ہوتا. حضرت آدم علیہ السلام کا طریقہ گناہ ہوا تھا, نافرمانی ہوئی تھی, سرکشی ہوئی تھی, آمدن دانستہ نہیں کی تھی, لا علمی سے ہوئی تھی, بہک کر ہوئی تھی. اور کرنے کے بعد مومنوں کی صفت کیا ہے؟ وَالَّذِينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفِرُوا لِذَنُوبِهِمْ وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ وَلَمْ يَصِرُّوا عَلَىٰ مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. بے حیائی کر لیتے ہیں, فحاشی کر لیتے ہیں, نافرمانی کر لیتے ہیں, اللہ یاد آ جاتا ہے تو استغفار کرتے, ناتم ہو جاتے اور ڈٹے نہیں رہتے اپنے غلط رویے کے اوپر, جمے رہ کے جسٹیفائی کر کے اس کو کور اپ نہیں کرتے اور اس کو کسی اور کے کندھوں پر تھوپتے نہیں, فوراً اعتراف خطا. ایک بنا دیا گیا فخرج منہا, دوسروں کی توبہ قبول کر کے اللہ نے کیا بنا دیا؟ اللہ نے نبی بنا دیا. التائب من الذنب کما لا ذنب له, گناہوں سے توبہ کرنے والا تو ایسا ہے کہ اس نے کوئی گناہ کیا ہی نہیں. اور پھر حدیث دہرائے, آپ نے فرمایا کل بنی آدم خطائیں, سارے کے سارے بنی آدم خطا کار ہیں, سب سے ہوں گی خطائیں, حضرت آدم حضرت حوا سے ہوئی, تم سب سے بھی ہوں گی. کل بنی آدم خطائیں, سب کے سب بنی آدم تم سے خطائیں ہوں گی, خطا کے پتلے ہو, مٹی کے پتلے ہو, خطائیں ہوں گی. یہ نہیں ہوگا کہ خطا نہیں ہوگی, کوئی ایسا نہیں ہوگا معصوم عن الخطا, سب سے ہوں گی. لیکن خیر الخطائیں التوابون, بہترین خطا کار وہ ہے جو توبہ کر لے. یہ ہے بہترین خطا کار. اللہ کے بہترین خطا کار وہ ہیں, اللہ کے بہترین پسندیدہ بندے کون سے ہیں؟ وہ جو خطا کرتے ہی نہیں, نہیں. اللہ کے بہترین بندے وہ ہیں جو خطائیں کرنے کے بعد رب کی طرف پلٹ آتے ہیں. دعا مانگے, اللہم جعلنی من التوابین وجعلنی من المتطہرین. اچھا اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کر لی, اب کیا بنا؟ اللہ نے کہا اتر جاؤ. ہاں اللہ سے دعا کی حضرت آدم علیہ السلام نے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا اتر جاؤ جنت سے, کیا سزا دے دی گئی؟ کیا توبہ قبول نہیں ہوئی تھی؟ ہمیں تو قرآن اور حدیث بتاتی ہے کہ توبہ سب کی قبول ہوتی ہے اور نبیوں کی تو ضروری قبول ہوتی ہے, یہاں پہ توبہ کے بعد کہا جائے زمین جنت سے اتر جاؤ؟ نہیں نا, یہ سزا تو نہیں تھی, یہ کیا تھا؟ یہ کیا تھا اصل میں؟ جب حضرت آدم علیہ السلام کو تخلیق کیا گیا تھا تب ہی کیا کہا تھا؟ انی جاعل فی الارض خلیفہ, انہیں بنایا ہی زمین میں گیا تھا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا کو بنایا زمین کے لیے تھا. یہاں پر زمین میں اتارنا اللہ کی ناراضگی کا معاملہ نہیں تھا, اللہ کی خفگی کی علامت نہیں تھی, یا یہ نہیں تھا کہ اللہ نے توبہ قبول نہیں کی تھی اور سزا کے طور پر زمین پہ پھینکا جا رہا ہے جنت سے. ارے نہیں نہیں, ایسا معاملہ نہیں تھا, توبہ تو قبول ہو گئی تھی. زمین میں تو اب اس لیے بھیجا جا رہا ہے کہ عارضی طور پر جنت میں کیوں رکھا گیا تھا؟ تاکہ قیامت کے لیے ہر بنی نوع انسان کو یہ سکھا دیا جائے, اس جنت میں داخل تب ہوگے جب شیطان کی ماننے سے رکو گے اور رحمان کی مانو گے تو جنت میں داخل ہوگے, رحمان کی نہیں مانو گے تو جنت سے نکال دیے جاؤ. یہ تو ایک عارضی سا ایک قصہ کریٹ کیا گیا تھا, ایک عارضی سا تھیئٹر کریٹ کیا گیا تھا ٹو لیٹ اس انڈرسٹینڈ کہ جنت میں جانے کا طریقہ کیا ہے اور جنت سے محرومی کا توسط کیا ہے. جنت سے نکالنا سزا نہیں تھی, سزا ہوتی تو بعد میں نبوت دی جاتی. نہیں, اللہ مان گیا تھا, اللہ نے توبہ قبول کر دی تھی, اللہ نے گناہ بخش دیا تھا,
دنیا میں بھیجنا سزا نہیں تھی، وہ تو اسی مقصد کے لیے بنائے گئے تھے، اور وہاں پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبوت سے نوازا، اور پھر اللہ نے فرمایا کہ اب میرے پاس سے تمہارے پاس احکامات آئیں گے، ان کو مانتے رہنا، تم ایک دوسرے کے دشمن ہو اور تمہیں خاص مدت تک کے لیے زمین ہی میں رہنا ہے، اور زمین میں جائے قرار و سامان زیست ہے، اور فرمایا وہیں تمہیں جینا ہے، وہیں تمہیں مرنا ہے، اور اسی طرح تمہیں آخر کار نکالا جائے گا۔ تو پورے کا پورا قصہ، بہت سے اصول، بہت سے پیغام، بہت سے سبق، اللہ ہمیں اس قصے کو قصے نہیں ایک عبرت کا پیغام سمجھ کر یہ سیکھنے کی توفیق عطا فرماتے، جس کے لیے اس واقعے کو کوٹ کیا گیا ہے کہ جو اللہ، اللہ کے رسول اور اللہ کی کتاب کو مانے گا وہ جنت میں داخل کر دیا جائے گا، جو ان کو تکبر سے ماننے سے انکار کرے گا اور دوسروں کو روکنے کی کوشش کرے گا وہ اس میں سے نکال کر اس کے داخلے سے محروم کر دیا جائے گا۔ رب ابنی لی عندک بیتن فی الجنہ، یا بنی آدم، اے ابن آدم، ہم نے تمہارے لیے لباس اتارا، کیوں؟ یواری سواتکم وریشا، بنی نو آدم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ تخلیق آدم علیہ السلام کے قصے کے بعد اب مخاطب کر کے وہی لباس جو شیطان نے چھینا تھا اس کا تذکرہ کر کے اب روح زمین پر آباد کر دیا گیا، اور روح زمین پر اللہ ہم سے مخاطب ہو کر فرما رہے کہ اے بنی آدم، میں نے تمہارے لیے لباس نازل کیا۔ لباس اللہ نے نازل کیا، اس کا کیا مطلب ہے؟ مختلف تفاسیر میں آپ کو مختلف حوالات ملیں گے۔ ایک تو یہ مطلب ہے کہ اللہ نے لباس کے احکامات نازل کیے، لقد انزلنا علیکم لباسا، میں نے تم پر لباس کے احکامات نازل کیے، اور یہیں سے سورہ اعراف ہی سے لباس کے احکامات کے نزول کا آغاز ہو رہا ہے۔ لباس التقوی ذلک خیر، یہ لباس کے احکامات کا آغاز ہے، یہ نقطہ آغاز ہے، بلڈ اپ ہوتے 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 سورہ نور اور سورہ احزاب میں فائنل لباس جو ہے وہ نازل کر کے ہم تک پہنچا دیا جائے گا۔ یدنین علیہن من جلابیبہن ولا یبدین زینتہن الا ما ظہر منہا ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولى، یہ لباس کے بارے میں نقطہ اختتام ہوگا۔ تو اللہ نے لباس کے احکامات نازل کیے۔ دوسرا مطلب، اللہ نے لباس کے صرف احکامات نہیں، اللہ نے لباس اور پہننے اوڑھنے کے تمام ذرائع، تمام اسباب اور تمام ذریعے بھی نازل کیے۔ مثلا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سوت کا کپڑا بنانے کے لیے کپاس کا پودا بنایا، کپاس کا پھول بگایا، اور کاٹن کا کپڑا اور دھاگا بنانے کا طریقہ انسان کو سکھایا۔ اللہ ہی کا نازل کرتا ہے، اللہ ہی کا بنایا ہے یہ پودا، اور پھر اللہ ہی نے علم دے کر سوت کاٹنے کا طریقہ سکھایا۔ اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ریشم کے کیڑے کو ریشم بنانے کا طریقہ سکھایا، اور پھر ریشم سے کپڑا کاٹنے کا طریقہ انسان کو سکھا دیا۔ اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اون، جانوروں کی اون، صفوف، کھال، چمڑا، یہ سب لباس ہے نا، اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سلک، ریون، پولیسٹرز، یہ مختلف چیزیں اسباب لباسوں کی اللہ ہی نے بنائی۔ پھر اللہ نے لباس کو رنگنے کے لیے ڈائز اور پگمنٹس بنائے، پھر مختلف رنگ بنا کے ہمیں لباس بنانے کے مختلف رنگین لباس۔ تو یہ سارے لباس کے ذرائع، وسیلے، اسباب بھی اللہ نے نازل کیے، اور ساتھ ہی اس کے احکامات بھی دے دیے۔ میرا رب کامل ہے، احکامات بھی دیتا ہے، ذریعے، وسیلے، اسباب بھی فراہم کرتے ہیں، چیزیں بھی دیتا ہے، استعمال کرنے کا طریقہ، حدود اور قیود بھی سکھاتا ہے۔ اے اولاد آدم، ہم نے تم پر لباس نازل کیا۔ لباس کے مقصد نزول کا کیا ہے؟ یواری سوآتکم، سوآتکم یہ تمہارے سوآت کو چھپائے گا۔ سوآت کا مطلب کیا ہے؟ قابل شرم حصے، جسم کے قابل شرم حصوں کو ستر کہا جاتا ہے، اور ستر جسم کے اس حصے کو کہتے ہیں جو چھپائے جانے کے لائق ہے، جو چھپائے جانے کے لائق ہیں۔ تو لہٰذا جہاں لباس کے نزول کا تذکرہ اور لباس کے احکامات کے نزول کا تذکرہ اور لباس کے بھیجے جانے کا تذکرہ کیا جا رہا ہے، وہاں پہ پہلا مقصد لباس کا بتایا جا رہا ہے کہ میں نے لباس کو نازل کیوں کیا تھا؟ تاکہ وہ تمہارے ستر کو چھپائے، اور پھر میں نے لباس کو ریش بنا کر بھی نازل کیا۔ اصول کیا سمجھ آ رہا ہے؟ کہ جب میں اور آپ اللہ کے دیے ہوئے مال، اللہ کی دی ہوئی صحت، اللہ کی دی ہوئی استطاعت، گاڑیاں، سواریاں لے کر بازاروں میں جاتے ہیں اور ہم لباس بناتے ہیں، تو لباس بنانے میں پھر اولین ترجیح کیا ہوگی؟
اللہ نے لباس کس اولین ترجیح کے لیے نازل کیا تھا؟ ہاں اور ترجیحات بھی ہماری ترجیح ہوں گی انشاءاللہ اس میں بھی میں بات کرتی ہوں لیکن whenever we make our dresses جب بھی ہم اپنا لباس بنائیں گے میں اپنا بناوں گی اپنی بہو کا بناوں گی اپنی بیٹی کا بناوں گی یا کوئی ڈیزائنر لباس بنائے گی تو لباس کے بناتے وقت اولین ترجیح پرائمری اور فور موسٹ پرائیورٹی کیا ہونی چاہیے کہ اس لباس کو کیا ہونا چاہیے ساتر ہونا ضروری ہے آج شاید لباس میں یہ ترجیح آخری ترجیح کی شکل میں نظر نہیں آ رہی لباس بناتے ہوئے میں اور آپ اس آیت کو پڑھنے کے بعد اب آئندہ لباس بنائیں گے بری کا بنائیں جہیز کا بنائیں اپنا بنائیں کسی کا بنائیں ڈیزائنر بن کے بنائیں اولین ترجیح کیا رکھنی ہے کہ وہ لباس ساتر ہونا چاہیے ستر کو سمجھنا ضروری ہے پھر ستر کس کو کہا میں نے پھر بتا دوں ستر جسم کا وہ حصہ جس کو چھپایا جانا ضروری ہے مردوں کے لیے فرق ہے عورتوں کے لیے فرق ہے مردوں کے لیے ستر کم از کم جسم کا حصہ ناف سے لے کے گھٹنے تک ہے اس کا یہ مطلب نہیں کہ صرف اتنا ہی چھپانا ہے وقار عزت اور ایک اعتدال کے حوالے سے اور ایک عزت کے حوالے سے بہتر تو یہ ہے کہ سارا جسم ڈھپا ہوگا لیکن this is the minimum this is the least possible جس کے بغیر جس کو کھولنا ضروری اجازت ہی نہیں under no situations ہاں مجبوری کی حالت بیماری کی حالت سرجری آپریشن کی حالت میں تو کھولا جا سکتا ہے لیکن ناف سے لے کے گھٹنا مرد کا ستر ہے اور اس حوالے سے میں ذکر کرتی چلی جاؤں کہ جیسے آج ہمارے معاشرے میں وہ شارٹس وغیرہ یا کچھ سپورٹس کاسٹیومز وغیرہ پہنے جاتے ہیں جس میں گھٹنوں سے اوپر کا علاقہ جو ہے وہ کھول دیا جاتا ہے وہ لباس مردوں کے لیے ساتر نہیں مرد جب بالغ ہو جاتا ہے تو اس کا ستر یہ منیمم ایریا ہے جس کو چھپانا ضروری ہے اس حوالے سے آج کی وہ یورپین شارٹس اور وہ سب کچھ جو ہے وہ شرعی طور پر صحیح لباس کا طریقہ نہیں ہے اور یہی وہ تعلیم ہے جو میں اپنے بھائیوں اور اپنے بیٹوں کو بلوغ کے بعد یہ چیزیں سکھانی ضروری ہیں اسی لیے اسی طرح خاتون کا ستر مختلف حالتوں اور مختلف معاملات میں مختلف ہے ایک خاتون کا ستر ایک غیر محرم کے سامنے اس کا چہرہ بھی اس کے ستر میں ہے ہم یدنین علیہن من جلابی بہن سورہ احزاب میں پڑھیں گے تو وہاں پہ ستر پر بڑی وضاحت سے انشاءاللہ بات ہوگی ایک نامحرم کے سامنے اس کا چہرہ بھی اس کا ستر ہے لیکن ایک محرم رشتہ دار کے سامنے شوہر کے علاوہ اس کا چہرہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی آگے جا کے میں حدیث سے بات کرتی ہوں آپ نے اپنی کلائی کے ساتھ چار انگلیاں رکھ کر بتایا کہ وہ علاقہ سارے کا سارا ایک نامحرم مرد باپ بھائی بیٹے کے سامنے اس کا چہرہ اور بازو کی چار انگلیاں اس کلائی کے بعد یہ علاقہ جو ہے اس کے علاوہ باقی سارا جسم ایک خاتون کا ستر ہے اسی طرح خواتین کا ستر خواتین کے سامنے ناف سے لے کے گھٹنے تک ہے میں پھر دہراؤں گی کہ this doesn't mean کہ خواتین ایک دوسرے کے سامنے اس inappropriate سے ڈریس میں ہوں کہ ڈریس کوڈ یہ رہے عزت اور وقار کا معاملہ تو یہ ہے کہ جسم کو ڈھانپا رہ جائے گا لیکن مختلف situations میں مثلا خاتون جو ہے وہ اپنے بچے کو dictate کر رہی ہے feed کر رہی ہے اور وہ خواتین کے ماحول میں ہے اور ایسی حالات کے اندر وہ ایک لچک موجود ہے لیکن مجبوری کی حالتوں کے علاوہ یہ ستر کا حصہ خاتون کسی اور مسلم خاتون کے آگے بھی نہیں کھولے گی under no set situations آج ہمارے پارلرز میں ہمارے بہت سے معاملات میں اس چیز کے خلاف ایک رویہ نظر آتا ہے تو اس چیز پر بہت زیادہ اہتمام کرنا مائیں اپنی بیٹیوں کے ساتھ بھی یہ طریقے اختیار کرتی بھی نظر آ رہی ہیں تو یہ چیزیں ہمیں اپنے معاشرے میں سے نگیٹ کرنی ضروری ہیں وہ جسم کے حصے بہر کیف ایک خاتون کے لیے اس کے ستر کے زمرے ہی میں شامل ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے گویا لباس کا پہلا مقصد یہ بتا دیا کہ اس کو کیا ہونا چاہیے اس کو ساتر ہونا ضروری ہے and then I again repeat and I again highlight and stress کہ جب بھی میں اور آپ انشاءاللہ اس آیت کو پڑھنے کے بعد اب اپنا لباس بنائیں گے اس لباس کو ہم ساتر ضرور بنائیں گے یہ اولین ترجیح ہونی چاہیے لباس کے بنانے کے دوران دوسرا اللہ نے بتایا کہ میں نے لباس کو بنایا ریش کہتے ہیں پرندوں کے پر کو پرندوں کے پر کو کہتے ہیں ریش تو گویا اللہ نے پرندوں کو تو دے دیئے پر جانوروں کو دے دیئے بال صفوف اور حضرت انسان اشرف المخلوقات کے لیے نازل کر دیئے اتار دیئے لباس کے اسباب اور وسیلے اور لباس کے احکامات ریش کے طور پر گویا لباس کو بنانے اور اپنانے اور پہننے اوڑھنے کا دوسرا مقصد وہی ہوگا جو پرندوں کے پر ان کے لیے کرتے ہیں تشبیح سے بات سمجھائی جا رہی قرآن نے بس اوقات حدیث نے بس اوقات تشبیح سے بات سمجھائی اور یہ بات بہت آسانی سے سمجھ آ جاتی ہے ذہن نشین بھی رہتی ہے اور یاد بھی رہتی
پرندوں کے پر ان کے لیے کیا کیا کرتے ہیں؟ وہی سب چیزیں ہمیں ہمارے لباس کو ہمارے لیے کرنی ضروری ہیں، کیونکہ اس مقصد کے لیے بنایا نا، جیسے پرندوں کے پر بنایا ویسے ہمارا لباس بنایا، تو جو کام پرندوں کے پر ان کے لیے کرتے ہیں ہمارے لباس کو ہمارے لیے وہ سب کچھ کرنا ضروری ہے۔ پرندوں کے پر سب سے پہلے ان کے جسم کی حفاظت کرتے ہیں، ان کے جسم کو گرمی سے، سردی سے، دھوپ سے، چھاؤں سے، جاڑے سے، طوفان سے، آندھی سے، گرم سرد ہواؤں سے بچاتے ہیں، موسم کی سختیوں سے، حرارتوں سے بچاتے ہیں، ان کے جسم کے عیبوں کو بھی ڈھانپ لیتے ہیں، پھر ان کے جسم کو سکون اور راحت دیتے ہیں، کمفرٹیبل کرتے ہیں نا ان کے جسم کے پر ان کو، اور پھر ان کی پہچان کا ذریعہ بھی بنتے ہیں۔ پروں کے ذریعے ہم مرغی کو پہچانتے ہیں، مرغابی کو پہچانتے ہیں، مور کو پہچانتے ہیں، کبوتر کو پہچانتے ہیں، فاختہ کو پہچانتے ہیں، ایسے ہی ہیں، ان کی پہچان کا ذریعہ بھی بنتے ہیں، شناخت، علامت، پہچان کا ذریعہ، تعارف کا ذریعہ، اور پھر پرندوں کے پر ان کی زینت، ان کے حسن کا ذریعہ بھی بنتے ہیں، ان کی خوبصورتی کا ذریعہ بھی بنتے ہیں، بنتے ہیں کہ نہیں؟ پرندے اپنے پروں کی وجہ سے کتنے حسین لگتے ہیں، ان کی خوبصورتی ان کے حسن کا ذریعہ بنتے ہیں۔ بس یہ سارے کام ہمارے لباس کو ہمارے لیے کرنے ہیں، اور ان سارے بقاصد کے لیے ہمیں اپنے لباس کو بنانا، پہننا، اوڑھنا ہے۔ تو لباس کو ریش کے حوالے سے پہلا کام، ہمارے جسم کو گرمی، سردی، دھوپ، چھاؤں، گرم ہوا، جاڑے کے موسم وغیرہ سے بچانے کا ذریعہ بننا ہے، بنتا بھی ہے، عام حالات میں تو بنتا ہے، گرمیوں میں ہم اور لباس پہنتے ہیں، سردیوں میں ہم اور لباس پہنتے ہیں، لباسوں کے اوپر لباس اوڑھتے ہیں، بارش کے موسم میں رین کوٹ وغیرہ اپنا لیتے ہیں، تو یہ سب لباس کا ذریعہ ہے۔ لیکن کبھی کبھی اس کے برخلاف بھی ہوتا ہے، ہوتا ہے، وہ دسمبر کی رات کی سردی، پھر اس میں ایک شادی کی محفل، ہوتی ہے اس کے برخلاف بات، سمجھ آئی نا؟ میاں بیوی دو جا رہے ہیں، شوہر نے امپورٹڈ ونٹر سوٹنگ کا 3 پیس، جس کا سطر بہت تھوڑا بھی تھا، جس کا جسم بہت زیادہ طاقتور بھی تھا، اس نے تو وہ انگلش سوٹنگ کا، ونٹر سوٹنگ کا 3 پیس کوٹ پہنا ہوا، بٹن بھی بند کیے ہوئے، اور ساتھ، ارے لباس نے تمہیں گرمی، سردی، دھوپ، چھاؤں، جاڑے سے بچانا تھا، پتلی سی شیفون کی ایک ساڑی، سلیو لیس بلاؤز، بیک لیس، سلیو لیس، پتہ نہیں کتنا کتنا لیس، ٹھٹر رہی ہے، نہیں ٹھٹر کہہ رہی ہے، حسن دکھا دکھا کے خوش ہو رہی ہے، اور یعنی کر کر کے اخترا رہی ہے، اتنی سردی میں، اور اس کا تو سطر بھی بہت زیادہ تھا، وہ اتنی پتلی سی شیفون کی جارجٹ کی ساری میں ٹھٹرتی بھی جا رہی ہے، ہاں وہ کندھے پہ ایک شاتوز کی 1.5-2 لاکھ کی چادر کندھے کی کھونٹی پہ لٹکی ہوئی ہے، ارے اللہ کی بندی اس کو تو لپیٹ لو، کیوں لپیٹوں، ساڑی دکھانی ہے، فگر دکھانا ہے، اور یعنی میں اپنا نام ثابت کرنا ہے، اور ساتھ وہ دکھانے کے لیے یہ جو اتنی مہنگی شال تھی، اس کو بھی گھر کے نیچے، اس کو بھی تو دکھانا ہے، ہر چیز کے ریا کا اپنا اپنا طریقہ بتا دیا، اور اس لباس نے نہ گرمی سے بچایا نہ سردی سے بچایا، ہے نا؟ تو لہٰذا لباس بنائے تو وہ گرمی، سردی، دھوپ، چھاؤں سے بچانے کا ذریعہ، یہ لباس کو پہننے اوڑھنے کا پہلا مقصد ریش کے حوالے سے۔ اچھا، لباس عیبوں کو بھی چھپا دیتا ہے، چھپاتا ہے، بہت سے عیبوں کو چھپاتا ہے، ارے یہ لباس پہن کے دیکھیے کہ سارے عیبوں کو چھپا جاتا ہے، بڑی سہولت ہے رب کے پسندیدہ لباس میں، بہت آسانی ہے رب کے پسندیدہ لباس میں، سادگی بھی سکھا دیتا ہے، زندگی میں سے ڈیزائنرز کا شوق بھی خارج کر دیتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہو کہ جو باہر کے ممالک کی وہ خواتین ہوتی ہیں، انہیں جتنا اپنا جسم دکھانا ہوتا ہے اتنا ہی اس کو بے عیب کرنے کی مشقتیں ان کی زندگی میں ہیں، ایسا ہے کہ نہیں؟ بڑی مشکل ہے ان کی زندگی، ایک مسلمان خاتون کی زندگی کتنی آسان ہے، کتنی سہل ہے، ہے نا؟ اللہ ہمیں یہ سہولتیں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر بھی ہمیں رب کا پسندیدہ لباس مشکل لگتا ہے، ہم مشکلوں کے اصل میں اتنے غلام اور اتنے عادی بن گئے ہیں کہ آسان لباس پہننا مشکل لگتا ہے، اور مشکل لباس پہننا آسان لگتا ہے۔ اچھا، لباس کا اگلا کام کیا کرتا ہے؟ ہمارے جسم کو سکون اور راحت دینے کا ذریعہ، اور پھر لباس کو شناخت اور علامت بھی بننا ہے، پہچان کا ذریعہ ہے لباس کو، ہمارے سوشل سٹینڈرڈز، ہمارے اکنامک سٹینڈرڈز کی پہچان کا ذریعہ بھی بننا چاہیے۔ وَأَمَّا بِنِعْمَتِكَ فَحَدِّثْ، کہ وہ جو تیرے پاس اللہ کی خدا داد نعمتیں ہیں اس کے اظہار کا ذریعہ بننا چاہیے، اس پہ آگے بھی بات ہوتی ہے۔ اسی طرح پڑھے لکھے کا لباس، اس کی شناخت، اس کی پہچان ہونا چاہیے، مسلمانوں کا لباس، ان کی اپنی شناخت ہونی چاہیے، ان کی اپنی پہچان ہونی چاہیے۔
مسلمانوں کو غیر مسلمانوں کے لباس اور شناخت کو نہیں اپنانا، ہندووں کی طرح کی ساڑیاں، ہندووں کے طرح کے لباس، عیسائیوں کی وہ جینز، عیسائیوں کے وہ لباس جو کسی غیر قوم کی مشابہت کرے گا وہ گویا انہی میں سے ہے۔ لباس شناخت ہے، انٹیٹی ہے، پہچان ہے۔ ایک مسلمان عورت کی شناخت مسلمان عورت کا لباس ہے، ایک مسلمان مرد کا لباس اس کی شناخت ہے۔ وہ جو اس کے ٹخنے اس کے پائنچے سے اس کے پائنچے اس کے ٹخنوں سے اٹھے ہیں وہ اس کا لباس اس کی پہچان ہے، یہ مسلمان مرد ہے۔ یہ حجاب لینے والی ایک عورت اس کا یہ لباس اس کی شناخت ہے، یہ شاعر اللہ میں سے ہے، یہ اللہ کی نشانیوں میں سے۔ ارے مسلمان کا لباس تو اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، وہ صرف اس کی نہیں اس کے رب کے دین کی پہچان بھی ہے۔ یہ اللہ کا احسان ہے کہ اس نے ہمارے لباس کو صرف ہماری پہچان نہیں اس نے اپنی پہچان کا ذریعہ بھی بنا لیا ہے۔ اللہ ہمیں اپنا قرب اور اپنے قرب کو محسوس کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ وہ جو عزت اس نے ہمیں دی ہے اللہ ہمیں اس عزت کو پہچاننے کی توفیق عطا فرما دے، اس کی قدردانی آسان کر دے۔ اچھا، اور پھر لباس کو جسم کا حسن کا ذریعہ، ریش پرندوں کے پر ان کے حسن کا ذریعہ بھی بنتے ہیں۔ بہت خوبصورت تھا ایک اصول ہے، آپ نے کبھی کوئی پرندہ دیکھا جس کے پر نہ ہو وہ خوبصورت لگتا ہے؟ آپ نے کبھی کبھی مرغی دیکھی ہوگی جس کے پر اتر گئے ہوتے ہیں، انگلش میں اسے پلکڈ ہین کہتے ہیں، پلکڈ ہین، انتہائی بدصورت اور بھونڈی لگتی ہے وہ مرغی جس کے پر نوچ دیے جاتے ہیں۔ کتنا احمق ہے ہمارا معاشرہ، پلکڈ ہین کی بدصورتی کو پہچانتا ہے، پلکڈ ہین کو ذبح کر کے کھانے کو بھی تیار نہیں ہوتا۔ ہم نے نہیں یہ بغیر پروں والی پتہ نہیں بیمار ہے کیسی ہے، چاہے کسی نے اس کے پر نوچے ہوں، لیکن پروں سے نچی ہوئی مرغی اچھی نہیں لگتی، لیکن ایک بے لباس عورت جتنا لباس اتارتی چلی جاتی ہے ہمارے معاشرے کو وہ اتنی اچھی لگتی ہے۔ جتنا لباس اترتا چلا جاتا ہے معاشرہ اس کی اتنی تعریف کرتا ہے، اس کی اتنی ستائش کرتا ہے، اس کو اتنا ہی ریفائنڈ، اس کو اتنا ہی پالشڈ، اس کو اتنا ہی کلچرڈ، اس کو اتنی ہی سیانی، اس کو اتنی ہی ٹیلنٹڈ، اس کو اتنی ہی ترقی یافتہ، اس کو اتنی ہی سمجھدار سمجھتا ہے۔ اور جو جتنے اپنے آپ کو ڈھانپ لیتی ہے اس کو اتنا بے وقوف، اس کو اتنا احمق، اس کو اتنا فنڈامنٹلسٹ، اس کو اتنا کٹڑ، اس کو اتنا سٹانچ، اس کو اتنا جاہل، اس کو اتنا احمق کہتا ہے۔ بغیر پروں کی مرغی معاشرے کو اچھی نہیں لگتی، لیکن بغیر لباس کے خاتون ان کو بھا جاتی ہے۔ مرد و زن دونوں ہی کا حال یہ ہے، اللہ پیمانے بھی درست کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اچھا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لباس کے اتارنے کا مقصد بتا دیا، تمہارے ستر کو چھپانا اس کی اولین ترجیح، تمہارے جسم کو سکون راحت دینا گرمی چھردی دھوپ چھاؤں سے بچانا اس کی اگلی ترجیح، پھر اس کے بعد تمہاری پہچان کا ذریعہ بننا اس کی اگلی ترجیح، اس کے بعد تمہارے حسن میں اضافے کا ذریعہ بننا بھی اس کی ایک ترجیح ہو سکتی ہے۔ گویا لباس کو اپنے حسن کے لیے، اپنی زینت کے لیے، اپنی آرائش کے لیے پہنا جا سکتا ہے، منع نہیں ہے، حرام نہیں ہے، آگے بھی ابھی بات ہوگی۔ یہ سارا مقصد نزول لباس کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ نے دو ٹوک حتمی بات کہہ کے معاملہ نپٹا دیا، واللباس و تقوی ذالک خیر، اے اہل قرآن اب تمہارے لیے اس تبصرے کے بعد میں تمہیں بتا دوں تمہارے لیے بہترین لباس کون سا ہے، تقوی کا لباس۔ تقوی کا لباس بہترین لباس ہے۔ تقوی کا لباس کیا ہے؟ وہ لباس جس میں اللہ کے احکامات کی اطاعت ہو، اس کے حدود کو مد نظر رکھا گیا ہو، جو اللہ کی رضا کے مطابق پہنا اوڑا گیا ہو، اس کی ناراضگی سے بچنے کے لیے بنایا گیا ہو، معاشرے کو، برادری کو، اپنے شوہر کو، اپنی سہیلیوں کو راضی کرنے اور ان کی ناراضگی اور ان کے سوال جواب سے بچنے کے لیے نہیں، رب کے سوال سے بچنے کے لیے، رب کی ناراضگی سے بچنے کے لیے، رب کو راضی کرنے کے لیے، برادری کی ماننے کے لیے نہیں، سوشل نارمز کو اور فیشن ٹرینڈز کو ماننے کے لیے نہیں، رب کو ماننے کے لیے جو بنایا گیا ہو وہ لباس تقوی کا لباس ہے۔ کیا تقوی ہے؟ وہ لباس جو اس خوف سے بنایا گیا، اس ڈر سے بنایا گیا کہ اگر ایسا نہ بنایا تو رب ناراض ہو جائے گا۔ جس نے لباس کو بنانے کے لیے مال دیا ہے، جس نے لباس کو بنانے کے لیے صحت مند آزاد دیے ہیں، گاڑیاں دی ہیں، سواریاں دی ہیں کہ میں جاتی ہوں اور میں بنا لیتی ہوں، اس کی ناراضگی کا خوف جب لباس بناتے ہوئے غالب آ گیا وہ لباس و تقویٰ ہوگا۔ یہ خوف جب لباس بناتے ہوئے اور پہنتے اوڑھتے ہوئے غالب ہو گیا کہ اس لباس کے پہننے پر اللہ کا سوال ہے، اللہ کے سوال، اس کے پوچھ گچھ، اس کے حساب کتاب، اس کی سزا جزا کے سوال سے
اس کے جہنم کے وہ لباس جس کے لئے قرآن کہتا ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ ان کے لئے جہنم کے لباس کٹے جا چکے وہ لباس جو جنت کی اطلس دیبا حریر کے حرس میں بنایا گیا وہ لباس وہ تقویٰ ہے کہ کہیں میں اطلس کے کہیں میں دیبا کہیں میں حریر کے لباسوں سے محروم نہ رہ جاؤں اس لباس کو پہن کے وہ لباس وہ تقویٰ ہے کہیں میں جہنم کے کتران اور گندک اور تارکول کے لباسوں سے اڑا نہیں دی جاؤں یہ لباس وہ تقویٰ ہے لباس و تقویٰ کا پیمانہ کیا ہے حدیث کے حوالہ جا سے بات میں کبھی بھی اور کوئی بھی قرآن کا دائی کوئی بھی قرآن کا معلم حدیث اور قرآن کی لوجک اور دلیل کے بغیر بات نہیں کرتا لباس و تقویٰ کے کچھ پیمانے ہونے ضروری ہیں پیمانے کیا ہوں گے لباس و تقویٰ کے سب سے پہلا پیمانہ اس کو ساتر ہونا ضروری ہے پہلے پوائنٹس لکھ لیجئے پھر ان سب پوائنٹس کے لیے میں حدیث اور سنت کے واقعات کا حوالہ دے کر ان پوائنٹس کے درست ہونے کو ثابت کر دوں گی کیونکہ قرآن کہتا ہے نا ہاں تو برہانوں کو من کن تم صادقین اپنی دلیل لاؤ اگر تم سچے ہو لباس و تقویٰ کی پہلی پیری ریکویزٹ اس کو ساتر ہونا ضروری ہے یہ آیت ہی اس کا جواز آج کی آیت ہی اس کا جواز ہے پہلی پری ریکوزٹ لباس و تقویٰ کی کہ اس کا ساتر ہونا ضروری ہے دوسرا یہ کہ وہ لباس چست نہیں ہونا چاہیے بہت زیادہ ٹائٹ اوور فٹڈ نہیں ہونا چاہیے تیسری بات کہ وہ لباس باریک اور ٹرانسپیرنٹ نہیں ہونا چاہیے چوتھی بات کہ وہ لباس عورتوں کا مردوں سے اور مردوں کا عورتوں سے مشابہ یعنی ملتا جلتا نہیں ہونا چاہیے اگلی بات کہ وہ لباس غیر قوموں سے یہود نصارہ ہنود سے مشابہت رکھنے والا نہیں ہونا چاہیے جن کے لئے ہم کہتے ہیں لَكُمْ دِينَكُمْ وَلِيَ الدِّينَ تمہارے لئے تمہارا دین ہے ہمارے لئے ہمارا دین ہے ان کے ساتھ ملتا جلتا نہیں ہونا چاہیے لباس و تقویٰ کا اگلا پیمانہ اس میں اسراف اوور سپینڈنگ اسراف اور حد سے گزر جانے کا طریقہ نہیں ہونا چاہیے پھر اس کے بعد اس میں ریا اور دکھاوے کا عنصر نہیں ہونا چاہیے اس میں تکبر کا ایلیمنٹ نہیں ہونا چاہیے یہ بنیادی ریکوائرمنٹس ہیں جو ایک لباس کو لباس و تقویٰ بنا دیتی ہیں ساتر چست نہ ہو باریک نہ ہو مردوں کا اور عورتوں کا آپس میں مشابہت رکھنے والا نہ ہو غیر قوموں سے مشابہت نہ رکھے اس میں اسراف نہ ہو ریا اور تکبر کے عناصر پیچھے متحرک نہ ہو ٹرگرنگ فورس ریا اور تکبر نہ ہو یہ ہے لباس و تقویٰ سب سے پہلے بات یہ کہ وہ ساتر کو ستر کو ڈھانپے حوالہ کہاں سے ہے کیسے پتا چلتا ہے یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسن یواری سوآتکم میں نے تو لباس کو بنائی اس لیے تاکہ وہ تمہارے ستر کو ڈھانپے سورہ اعراف کی آیت نمبر 26 اس کے ساتر ہونے کا پہلا حوالہ ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سالی حضرت اسمہ بنت بکر ارے یاد رکھئے کہ محبت اور خیر خواہی کا پیمانہ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہاں یہی ہوا کرتا ہے دوست کی بیٹی ہیں صدیق اکبر کی بیٹی ہیں اور بیوی کی بہن ہے دوست کی بیٹی اور بیوی کی بہن کے ساتھ خیر خواہی کیا ہو رہی ہے ان کو بھلائی کی تاکید تربیت تزکیہ اللہ ہمیں اپنی بھلائی اور اپنی خیر خواہی کا پیمانہ یہ بنانے کی بھی توفیق عطا فرما دے حضرت اسمہ بنت بکر رضی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر ہوتی ہیں آپ فرماتے ہیں اسمہ کسی مسلمان عورت کے لیے جائز نہیں کہ جب وہ بالغ ہو جائے تو آپ نے ہاتھ کے اشارے سے بتایا کہ اس سے زیادہ پہلے آپ نے اپنے چہرے کے گرد اور پھر آپ نے اپنی کلائی پر چار انگلیوں کا حلقہ باندھ کر اشارہ کیا اسمہ کسی عورت کے لیے جائز نہیں کہ جب وہ بالغ ہو جائے تو اس سے زیادہ کچھ ظاہر کرے اور یہ کس کے سامنے ہے یہ اپنے گھر کے محرم مردوں کے سامنے کے دائرہ کار شوہر کے علاوہ یہ دائرہ کار بتایا جائے باپ بھائی بیٹا بیٹا اور بھائی جب بالغ ہو جائیں بھانجے بھتیجے جب بالغ ہو جائیں چچا مامو باپ یہ وہ سارے دائرہ کار ہیں جن کے سامنے اس سے زیادہ ایک مسلمان بالغ عورت کے لیے کھولنا اور ظاہر کرنا جائز نہیں ہے یہ اس کے ساتر لباس اور لباس و تقویٰ کے حوالے سے حدیث کے الفاظ اور تاکید اسمہ بنت بکر کو موجود ہے دوسرا پیمانہ کہ وہ باریک نہ ہو باریک نہ ہو اور چست نہ ہو چست ہونا بسا اوقات ہو سکتا ہے کہ لباس ساتر تو ہوگا فل سلیوز ہوگا ساتر ہوگا ستر کے سارے علاقے ڈھانپے ہوا ہوگا لیکن وہ اتنا چست ہوگا کہ جسم کی قیت ساخت فگر سٹرکچر
واضح طور پر عیاں اور ظاہر ہو رہا ہوگا. یہ لباس پہ لباس و تقویٰ نہیں ہے. چاہے وہ پوری کی پوری عبایہ ہی کسی نے پہن رکھی ہے لیکن اتنا فٹڈ ہے وہ عبایہ تو وہ لباس اس عبایہ اور اس برکے کے باوجود بھی کیا ہوگا, وہ لباس لباس و تقویٰ نہیں ہوگا. اسی طرح وہ لباس باریک نہیں ہونا چاہیے. بس اوقات ایک لباس پورے سطر کو تو ڈھانپ رہا ہوگا اور چست بھی نہیں ہوگا, ٹائٹ بھی نہیں ہوگا, فگر بھی نظر نہیں آ رہا ہوگا, لیکن وہ اتنا باریک اتنا ٹرانسپیرنٹ ہے کہ وہ کہتے ہیں نا سامنے آتے بھی نہیں صاف چھپتے بھی نہیں. وہ کیفیت وہ اریانی کی بدترین حالت ہے. تو لہٰذا وہ باریک لباس ہونا بھی پسندیدہ کیا وہ لباس و تقویٰ کا پیمانہ نہیں ہے. ان دونوں کے لیے حدیث کے حوالے کیا ہیں؟ ایک حدیث کا حوالہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرب قیامت کی نشانی واضح فرمائی. علامات قیامت یہ علامات صغرہ ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت سے پہلے عورتوں کا حال یہ ہوگا کہ بظاہرتاً تو وہ لباس پہنے ہوں گی, قرب قیامت سے پہلے عورتوں کا حال یہ ہوگا, اور واقعی قیامت ہی برپا ہو جائے گی تب تو جب حال عورتوں کا یہ ہوگا. قیامت سے پہلے عورتوں کا حال یہ ہوگا کہ ویسے تو وہ لباس پہنے ہوں گی لیکن برہنہ اندام ہوگی, یعنی لباسوں کے باوجود بھی بے لباس ہونے کی کیفیت ہوگی. کہ ویسے تو انہوں نے لباس پہن رکھا ہوگا لیکن لباس یا تو اتنا چست ہوگا یا اتنا باریک ہوگا کہ گویا اس لباس کے پہننے کا فائدہ ہی نہیں ہوگا. تو اس حوالے سے آپ نے یہ حدیث کا حوالہ, یہ قرب قیامت کی نشانی کہ ویسے لباس پہنی ہوگی لیکن برہنہ اندام ہوگی, آپ نے ان لوگوں کے لیے, ان خواتین کے لیے فرمایا, اور ان کے سر بختی اونٹنی کی کوہانوں کی طرح اونچے ہوں گے, دوسروں پر ریجھنے والیاں اور رجھاننے والیاں, یعنی دوسروں کو اپنی طرف مائل کرنے والی اور خود دوسروں کی طرف مائل ہونے والی. آپ نے فرمایا یہ جنت کیا, یہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائیں گی. یہ عورتیں جن کی یہ کیفیت ہوگی وہ جنت کیا, وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائیں گی. اور دوسرا ایک واقعہ آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو, کچھ روایات میں آتا ہے کہ یمنی چادریں اور کچھ میں آتا ہے کہ ذرا باریک کپڑے کی چادریں آئیں. آپ نے ایک صحابی اپنے ایک ساتھی کو وہ دونوں چادریں دیں, تحفہ تن دے دی. آپ کے پاس تحفہ تن آئیں, باریک سے کپڑے کی چادریں تھیں, آپ نے وہ دونوں چادریں اور وہ دونوں کپڑے جو ہیں وہ ایک صحابی کو تحفہ تن دیے اور ساتھ ہی تاکید بھی کر دی. آپ نے کہا دیکھو ایک سے اپنا کرتا بنا لو, دیکھو ایک سے اپنا کرتا بنا لو اور ایک سے اپنی بیوی کی اوڑھنی بنا لو, لیکن اسے کہنا کہ اس کے نیچے کوئی موٹا کپڑا استعمال کر لے. سمجھ میں آیا کہ اگر دوپٹہ بھی وہ باریک سا پتلا سا شیفون کا دوپٹہ ہے جسے سر کان بال پونی ٹیل سب کچھ گردن جیوب سب اس دوپٹے کے باوجود کھل جائے گا, تو آپ نے تاکید فرما دی اس کو. جیسے کس کی تاکید دی جا رہی ہے؟ باریک کپڑے کو پہننے سے منع نہیں کیا جا رہا. جنت میں بھی باریک کپڑے بھی ہوں گے, موٹا ریشم بھی ہوگا, باریک ریشم بھی ہوگا, باریک کپڑے کو پہننے سے منع نہیں کیا جا رہا, لیکن باریک کپڑا اگر ایسا ہے کہ وہ ٹرانسپیرنٹ ہے تو اس کے نیچے کوئی اور کپڑا لگانے کی تاکید کی جا رہی ہے تاکہ وہ ایسا باریک نہ ہو کہ اس کے نیچے سے نظر, جسم کی نظر, حیات جو ہے وہ نظر آئے. پھر لباس و تقویٰ کا اگلا پیمانہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ مردوں کا عورتوں سے اور عورتوں کا مردوں سے مشابہت رکھنے والا نہیں ہونا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے الفاظ میں فرمایا چار لوگوں پر اللہ صبح اور شام لعنت کرتا ہے, استغفر اللہ. آپ کو پتا ہے کہ لعنت جس عمل پر ہوتی ہے وہ کبیرہ گناہ بھی ہے, اور لعنت کا مطلب ہے دعا اللہ کی رحمت سے محرومی کی, اور جو اللہ کی رحمت سے محروم ہو گیا, آپ نے حضرت عائشہ کو فرمایا تھا کہ جو شخص اللہ کی رحمت سے محروم ہو گیا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. حضرت عائشہ نے فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی؟ آپ نے فرمایا ہاں عائشہ اگر میں بھی, اگر اللہ کی رحمت میرے شامل خال نہ ہو جائے. تو لہٰذا چار لوگوں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ صبح بھی لعنت کرتا ہے اور شام کو بھی. وہ مرد جو عورتوں کی طرح رہتے ہیں, ان کی طرح کا بولنا, ان کی طرح کا چالنا, ان کی طرح جیولری پہننا, ان کی طرح ریشمی کپڑے پہننا. آج ہمارا ٹی وی میڈیا بھرا پڑا ہے ایسے لوگوں سے, باقاعدہ خواتین کا حلیہ, باقاعدہ ان کی طرح کا میک اپ, ان کی طرح کے کاسٹیومز, ان کی طرح کی ساڑیاں پہن کے مرد عورتیں, اور پھر ایسے پروگرام کو آج ہمارے آڈینس کے اندر بڑی پذیرائی بھی مل جاتی ہے. کیا ہماری عقلیں معاف ہو گئیں؟ وہ مرد جو عورتوں کی طرح رہتے ہیں یہ ملعون عمل ہے, اور وہ عورتیں جو مردوں کی طرح رہتی ہیں, مردوں کی طرح کی ہیئر سٹائلز, مردوں کی طرح کی بات چیت بول چال لباس گفتگو, ان کی طرح کے پروفیشنز, ان کی طرح کے دھندے, ان کی طرح کے کام کاج. وہ مرد جو عورتوں کی طرح رہتے ہیں, وہ عورتیں جو مردوں کی طرح رہتی ہیں,
وہ جو جانوروں سے غیر فطری عمل کرتے ہیں اور جو عمل قوم لوط کرتا ہے, چار لوگوں پر گناہ, چار لوگوں پر لعنت. آخری دو چیزوں کی گناہ کی کیفیت ہم سمجھتے ہیں, لیکن آج ہمارے معاشرے میں اوپر والے دو ملعون اعمال کی جو ایک نفرت ہے وہ معاشرے سے کراہت نکلتی چلی جا رہی ہے. اسی طرح غیر قوموں سے مشابہت نہیں ہونی چاہیے. ہندوانہ لباس, ہنود, یہود, نصارہ کا سا لباس, ان کی طرح کا پہننا اوڑھنا. ارے سورہ کافرون پڑھتے ہیں کہ نہیں؟ ہر رات وتر کی دوسری رکعت میں سورہ کافرون پڑھ کے کیا کہتے ہیں؟ میں اس کی عبادت نہیں کروں گا جس کی تم عبادت کرتے ہو, میں اس کی اطاعت نہیں کروں گا جس کی تم اطاعت کرتے ہو, تم میرے رب کی اطاعت نہیں کرتے, میں تمہارے احکامات کی اطاعت نہیں کرتا, تمہارے لیے تمہارا دین, میرے لیے میرا دین. پھر ان کا پہننا, ان کا اوڑھنا, ان کا بودوباش. آپ نے فرمایا جو کسی غیر قوم کی مشابہت اختیار کرے گا وہ انہی میں سے ہے. اسراف, اگلی چیز, لباس و تقویٰ میں اسراف نہیں ہونا چاہیے, اوور اسپینڈنگ. انہ لا یحب المسرفین, اللہ کی محبت سے خارج ہو جاؤ گے, محبوب بندوں کی سب سے ہی نکل جاؤ گے, اسراف کرو گے. اوور اسپینڈنگ, ویسٹ فل طریقہ نہیں ہونا چاہیے. اسراف کا تعلق ایک تو انسان کی اپنی جیب سے بھی ہے. بس اوقات 5,000 خرچ کرنا ایک خاتون کے لیے جس کے میاں کی تنخواہ 1,00,000 ہے, شاید وہ اسراف نہیں ہوگا, لیکن جس کے شوہر کی تنخواہ 10,000-15,000 ہے اس کے لیے وہی اسراف بھی ہو جائے گا. تو ایک تو اسراف کا تعلق انسان کی اپنی جیب کے ساتھ بھی ہے, لیکن اصل اسراف کا پیمانہ کیا ہے, انشاءاللہ اگلی نشست میں اسراف پر زیادہ وضاحت سے بات بھی ہوگی. اسراف ہم اس حد کو کہتے ہیں کہ جب ایک خرچ کرنے والا, ہر معاشرے کا ایک نارم مڈل کلاس سٹینڈرڈ ہوتا ہے, درمیانہ طبقہ, جب خرچ کرنے والا ایسے خرچ کرتا ہے کہ اس درمیانے طبقے کے لیول سے بڑھ کر کوئی کام کرے تو حد ایسا خرچ اسراف ہے. معاشرے کا مڈل کلاس طبقہ, معاشرے کا درمیانہ طبقہ جتنے اخراجات کر کے کھاتا پیتا پہنتا اوڑھتا گھروں کو سجاتا ہے, جب اس سے بڑھ کے سٹینڈرڈ ایلیویٹ کرنے کے لیے خرچ کیا جائے گا تو وہ خرچ, ہر وہ خرچ, چاہے لباس پر ہے, چاہے اوڑھنے پر ہے, چاہے گھروں کی زینت پر ہے, مڈل کلاس کے طبقے سے بڑھ کر درجہ شاعر کرنے کے لیے خرچ ہوگا, وہ اسراف ہوگا. تو وہ جو مہنگے مہنگے ڈیزائنر کے جوڑے, 10,000 کے, 20,000 کے ڈیزائنر جوڑے, ایک نہیں 10 ڈیزائنر جوڑے, یہ سب اسراف ہے. یہ لباس و تقویٰ نہیں ہے. شریعت پہننے اوڑھنے سے منع نہیں کرتی, لیکن لباس میں اسراف, اوور اسپینڈنگ. چاہے ایک دلہن کی زندگی کا ایک دن کا لباس ہی کیوں نہ ہو, اس پہ لاکھوں بہا دینا پانی کی طرح, یہ اسراف ہی ہے. اور خاص طور میں اس معاشرے میں جہاں بھوک افلاس اس قدر شدید ہے, اور اس معاشرے میں جہاں دین آج اتنا مفلس ہے, اس معاشرے میں یہ اسراف شاید معاف نہ کیا جائے. لباس و تقویٰ, اگر آپ دیکھیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سادگی کا لباس, ہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس صاف ہوتا تھا, سفید ہوتا تھا, ستھرا ہوتا تھا, باوقار ہوتا تھا, اجلا ہوتا تھا, نو ڈاؤٹ, لیکن سادہ ہوتا تھا. اور بسا اوقات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لباس پر پیوند لگے ہوتے تھے جو آپ نے اپنے دست مبارک سے خود لگائے تھے. نمونہ نظر آ رہے ہیں کیا؟ میرے اور آپ کے لباسوں پر کبھی کوئی پیوند لگا؟ کیا ہم نے کوئی پھٹا ہوا لباس رکھ لیا کہ یہ سنت کے اتباع کے مطابق پیوند لگا کے پہن لیں گے؟ کیا پیوند لگا لباس ہماری شان میں کمی کا وہم تو نہیں ڈال دیتا؟ ارے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع میں تو شان کے درجے بلند ہوا کرتے ہیں. اللہ شان کے پیمانے سمجھنے کی توفیق عطا فرما دے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, تمہارے نزدیک تو سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو سب سے زیادہ متقی ہے. متقی کا لباس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لباس کا لباس ہے. اور حضرت عمر کا لباس کیسا ہے؟ شہانہ. خلیفۃ المسلمین تھے, بہت بڑی ریاست کے خلیفہ تھے. ارے روم و ایران تک تو ان کی دھاک اور ان کے روب اور دبدبے کے ڈنکے بچ چکے تھے. بیت المقدس کی چابیاں لینے گئے تھے. ہاں اس وقت کیا پہنا ہے؟ لباس و تقویٰ کا بہترین نمونہ عاجزی ہے. سواری کی نکیل تھامی ہوئی ہے, غلام جو ہے وہ اپنی باری کے اوپر سواری پر سوار ہے, خلیفۃ المسلمین جو ہے وہ مہار تھامے آگے چل رہے ہیں. ریسپشن دینے والوں کو بھی کنفیوژن ہو رہی تھی کہ خلیفہ کون ہے اور غلام کون ہے. یہ تو حضرت عمر
حضرت عمر فاروق کی شخصیت کا روب تھا جو پہچاننے کا ذریعہ بن گیا تھا، ورنہ حضرت عمر فاروق کا لباس راوی بتاتے ہیں کہ خلیفۃ المسلمین کا لباس، اکثر کتابوں میں میں نے پڑھا 9 پیوند لگے تھے اور ان میں سے 4 پیوند جو ہیں وہ 4 پیوند موٹے چمڑے کے تھے۔ پتہ نہیں کتنی دفعہ لگے تھے کہ فائنلی چمڑا لگانے کی نوبت آ گئی۔ ریاست تھی، حکومت تھی، ہوتا تھا، لیکن ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم لباس التقوی ذلک خیر، میرا لباس بھی میرے تقوی کا پیمانہ کر کے مجھے اللہ کے ہاں زیادہ عزت والا بنا دے۔ لباس کے اندر ریا اور دکھاوے کا عنصر نہیں ہونا چاہیے، اور لباس کے اندر تکبر کا عنصر نہیں ہونا چاہیے۔ وہی لباس لباس التقوی ہو، اپنی میں اور اپنی بڑائی کے لیے اگر لباس پہن لیا، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ میرا دین مجھے اچھا پہننے اوڑھنے سے منع نہیں کرتا، آگے جا کے بات ہوگی، اللہ مجھے اچھا پہننے اوڑھنے سے منع نہیں کرتا، لیکن اگر لباس بناتے وقت میری نیت یہ ہو گئی کہ میں اپنے مال کا اظہار کر دوں، اپنے ریفائنڈ اور اپنے ٹیلنٹڈ اور اپنے اسمارٹ اور اپنے پالشڈ ہونے کا تکبر میرے اس لباس کا پس منظر بن گئی، میں لوگوں کو یہ ثابت کر دوں میں بڑی ریفائنڈ ہوں، میں لوگوں کو یہ پروف کر دوں کہ میں ان سے زیادہ کیری کرنے کا طریقہ جانتی ہوں، اپنے کسی اکڑ، کسی گھمنڈ، کسی تکبر یا کسی کو دوسرے کو خاطر نہ لانے کے حوالے سے کسی سے اپنے آپ کو ون اپ ثابت کرنے کی نیت سے جو لباس بنایا جاتا ہے، میں نے اپنی دیورانی سے بہتر پہن کے جانا ہے اس کی شادی پر، کیوں؟ یہ ہے تکبر کا لباس۔ میرا لباس اس دعوت میں بہترین ہونا چاہیے، میری بیٹی کی رخصتی پر میری بیٹی کا برائیڈل ڈریس دا بیسٹ ڈریس ہونا چاہیے، پوری برادری میں کبھی کسی کا ایسا نہ ہو۔ یہ ہے تکبر کا لباس جو بنایا ہی تکبر کے لیے، اپنے تفاخر، اپنے فخر کرنے، اترانے کے لیے جو لباس بنایا جائے گا، یہ تکبر کا لباس ہے، یہ تقویٰ کا لباس نہیں ہے، کبریائی اللہ کی ذات۔ اس کے بعد ریا اور دکھاوے کے لیے جو لباس بنایا جائے گا وہ بھی لباس و تقویٰ نہیں ہے۔ اپنا مال دکھانے کے لیے، اپنا ٹیسٹ دکھانے کے لیے، کوئی بھی چیز اپنی ڈیمنسٹریٹ اور ایگزیبٹ کرنے کے لیے، اپنا فگر دکھانے کے لیے، اپنی جوانی دکھانے کے لیے، اپنا حسن دکھانے کے لیے، اور میں آپ کو بتاؤں سب سے زیادہ آج جو لباس دکھایا جاتا ہے اپنے مال کے لیے دکھایا جاتا ہے۔ تو کسی بھی چیز کے دکھاوے کے لیے اگر مال لباس پہنا گیا، حدیث کا حوالہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے شہرت کا لباس پہنا، شہرت کا لباس کیا ہوتا ہے؟ کہ میں پہنوں تو بس میرے لباس کی واہ واہ ہو جائے، لوگ کہیں جیسا یہ پہنتی ہے نا ویسا تو کوئی بھی نہیں پہنتا، یا میں پہن کے جاؤں تو اگلے ہفتہ میرے لباس کے ڈنکے آئے، اس نے تمہیں یاد ہے، تم نے دیکھا تھا اس نے کیسا پہنا تھا، یا دور سے ہی لوگ کہیں جیسی یہ ہوتی ویسے ساری محفل پہ آ گئی اور چھا گئی جیسا یہ ان جذبہ۔ یہ میں آپ کو اس لیے جملے بتا رہی ہوں کہ یہ متحرک ہیں آج جملے نا۔ تو لہٰذا جس نے شہرت کا لباس پہنا، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو قیامت کے دن ذلت کا لباس پہنائیں گے، اور جس نے شہرت کے نہیں سادگی کا لباس پہنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں وعدہ فرمایا کہ جس شخص نے مالی استطاعت کے باوجود، یعنی اس کی جیب اجازت دیتی ہے، اس کا شوہر بھی اس کو پیسے دے دیتا ہے، اس کی اپنی بھی جیب اجازت دیتی ہے، اس کی مالی افورڈیبلٹی، اکنامک افورڈیبلٹی ہے، جس شخص نے مالی استطاعت کے باوجود سادگی کا لباس پہنایا، تو قیامت کے دن میدان حشر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو جنت کے لباسوں میں سے لباس دکھا کر کہیں گے آج تو اپنے لیے منتخب کر لے، تو اپنے لیے جو لباس پہننا چاہتی ہے، کیا چاہتا ہے؟ تو یہ عاجزی اور انکساری والا اور سادگی والے لباس کا یہ انجام، اور شہرت اور دکھاوے کا لباس پہننے والے کا وہ انجام کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو ذلت اور رسوائی کا لباس پہنائیں۔ اور آج اتنا تکبر ہے لباس کے معاملے میں، اور اتنا تحافر اور اتنا زیادہ مقابلہ ایک دوسرے کے ساتھ لباس کے معاملے میں، کہ آج اگر ایک پرنٹ خریدے اور گھر میں کوئی پہلے پہن لے تو ہمیں اکثر ٹینشن اس بات کی ہوتی ہے کہ یہ پرنٹ پہلے میں نے پہننا ہے، مجھ سے پہلے کوئی نہ پہن لے۔ مجھے یاد ہے پچھلی دفعہ کسی نے مجھے روایت سنائی، آپ کے ساتھ بھی شیئر کرتی ہوں،
کہتے ہیں کہ وہ نا بتا رہی تھی کہ ڈیزائنر کی ایگزیبیشنز لگتی ہیں نا سیلیں لونوں کی جب وہ ڈیزائنرز اپنی لونز لانچ کرتے ہیں تو ایک خاتون نے مجھے بتایا کہ ایک خاتون وہاں پہ بیٹھی ڈسکس ہو رہا تھا کہ بہت ہی رش تھا رات کے 12 بجے تک رش تھا اور سڑکیں جیم ہوئی ہوئی تھیں اور خواتین نے شیشے توڑ دی اور پتہ نہیں کیا کیا وہ ڈیزائنر کی لون کی ایگزیبیشن تھی لیکن ایک خاتون نے میری انہوں نے آگے بتایا کہ حال یہ تھا کہ خواتین جو تھی نا وہ اپنی گاڑیوں میں پانی کی بالٹیاں لے گئی میں نے کہا ڈیزائنر لون کی ایگزیبیشن پہ گاڑی میں پانی کی بالٹی کیوں لائی ہوئی تھی کیا مقصد ہے کہ یہ تم نہیں سمجھ سکتی میں نے کہا واقعی مجھے نہیں سمجھ آ رہی کیا وجہ ہے اللہ کی بندی اس لیے کہ ادھر سے جوڑا لیں گاڑی میں شرنک کریں وہیں پہ جا کے ڈرائیور کو دے دے تاکہ سب سے پہلے گھر میں میرا سٹیچ ہو باقی میرے بعد پہنے پرنٹ یہ ہے وہ تکبر اور تفاخر کا شوق اور یہ اس ارے اللہ کی بندی پہلے تجھے اللہ نے اتنی پجت دے دی تو 10,000 کا جوڑا لے رہی ہے پہلی رات پہ لے رہی ہے کتنا اچھلے گی کتنا کودے گی کہ میں شرنک کر کے درزی صاحب کو ماں صاحب کو دے بھی پہلے دوں اور پھر مجھے ایک دن دن کے اندر ملے تاکہ باقی میرے بعد پہنے میں پہلی ہو جاؤں انا اول المسلمین ہونے کا شوق نہیں پرنٹ پہلے پہننے کا شوق وہ کسی نے مجھے کہانی سنائی وہ ایک دیورانی جٹھانی کی پہلے پہننے اور اپنے تفاخر اور تکبر کی داستان کہتی ہیں کہ وہ دیورانی جٹھانی تھی وہ دونوں نے ایک ہی پرنٹ لیا اور دونوں کو پتا تھا کہ ہم نے دونوں اس نے بھی لے لیا میں نے بھی لے لیا ایک تو خبر بھی بڑی ہوتی ہے نا دوسرے کی تو بڑی ہے کرے تو کون سا لے کے آئی ہے میں کون سا لے کے آئی ہوں اب دونوں کو جلدی تھی کہ میں پہلے پہن لوں ہوا کیا کہ وہ جٹھانی جو تھی وہ دیورانی کے گھر آئی اور اس نے کھڑکی سے دیکھا کہ اس نے وہ پرنٹ پہنا جو میرا ہے وہ پہلے میرے گھر اپنا پرنٹ پہن کے آ گئی اور میرا تو سل کے ابھی الماری میں پڑا ہوا میں نے پہنا ہی نہیں پہن کے آ گئی اس نے کیا کیا جو اندر بیٹھی ہوئی تھی جس نے ڈرائیو سے آتی ہوئی کو اس پرنٹ میں دیکھ لیا اس نے اپنا یہ جوڑا فوراً اپنی ملازمہ کو بلا کے اس کو کہا 2 منٹ سے پہلے پہن کے تم اندر آ جاؤ تاکہ یہ ثابت ہو جائے تو نے اب پہنا ہے میری تو ملازمہ نے پہن لیا میں نے تو پہن انڈا کے دے بھی چھوڑا ہے یہ ہے تکبر کا لباس یہ میں آپ کو حقیقت کی کہانیاں سنا رہی ہوں کہاں تک انسان تکبر کرے گا تو حدیث یاد رکھیے گا جو تکبر کا لباس پہنے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو آخرت کے دن ذلت کا لباس جو ہے وہ پہنائیں گے یہ سارے کے سارے پیمانے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سمجھا دیے کہ کیا ہے کہ تمہارے لیے لباس و تقویٰ جو ہے وہی بہترین لباس ہے اللہ نے فرما دیا یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے شاید یہ کہ لوگ اس سے سبق لیں اے بنی آدم کہیں ایسا نہ ہو کہ شیطان پھر تمہیں اسی طرح فتنے میں مبتلا کر دے جس طرح اس نے تمہارے والدین کو جنت سے نکلوایا تھا اور ان کے لباس ان پر سے اتروا دیے تھے تاکہ ان کی شرمگاہیں ایک دوسرے کے سامنے کھول دے بھی میں نے آپ کو بتایا کہ شیطان کے حملے میں سے سب سے پہلا حملہ کیا ہوتا ہے وہ لباس چھینتا ہے فحاشی اوریانی اور بے حیائی کی طرف لے جاتا ہے اور ان کے ساتھی تمہیں وہاں سے دیکھتے ہیں جہاں سے تم انہیں نہیں دیکھ سکتے ان شیاطین کو ہم نے ان لوگوں کا سرپرست بنا دیا ہے جو ایمان نہیں لاتے یہ لوگ جب کوئی شرمناک کام کرتے ہیں تو کہتے ہیں ہم نے اپنے باپ دادا کو اسی طریقے پر پایا ہے اور اللہ ہی نے ہمیں ایسا کرنے کا حکم دے دیا یہ کیا معاملہ تھا اصل میں لباس کی بات ہو رہی ہے اور لباسی کا تذکرہ ہو رہا ہے تو مشرکین مکہ کے ایک رویہ اور غلط روی جو ہے اس کا تذکرہ آ رہا ہے مشرکین مکہ میں بارہا آپ کو بتا چکے ہوں کہ جاہلیت کے حج کے طریقے اور عمرے کے طریقے ان کے اندر رائج تھے ویسے تو یہ دین ابراہیمی کے پیروکار تھے لیکن دین ابراہیمی کے پیروکاروں کو نا شیطان نے الجھا کے کئی پہنچا دیا تھا اور یہ کیفیت کیا تھی کہ یہ جب حج کرتے تھے تو اپنے پورے کے پورے لباس اتار کر برہنہ ہو کر بے لباس ہو کر یہ حج کرتے تھے یہاں تک ان کی خواتین بھی اس کیفیت میں حج اور عمرے کے طواف کرتی تھی اور یہ جسٹیفائی کیسے کرتے تھے ان کو شیطان نے کیا سکھا رکھا تھا ان کو شیطان نے اصل میں اس غلط کام تک کا کیسے پہنچایا تھا آہستہ آہستہ اپنی ڈھب پہ لاتا ہے نا شیطان نے ان کو ملما کر کے کیا سکھایا شیطان نے ان کے دلوں میں ڈالا کہ اے آدم کے بچوں اے ابراہیم علیہ السلام کے پیروکاروں حرم کے اندر تم اللہ کی عبادت کرنے کے لیے جاؤ گے اور یہ تمہارے دنیا کے کپڑے آپ کو پتا نا پانی کی قلت بہت زیادہ تھی تو پانی کی قلت کی وجہ سے نا یہ اپنے کپڑے وغیرہ دھو نہیں پاتے تھے بہت زیادہ تو شیطان نے ان کو سمجھایا دنیا بھر کے کام کاج کرتے ہو محنت مزدوریاں کرتے ہو تمہارے کپڑے اتنے زیادہ گندے اور اتنے غلیظ ہو جاتے ہیں یہ کپڑے پہن کے تم کرنے لگو گے عمرے اور تم طواف کرنے لگو گے اللہ کے گھر کا تو لہٰذا ان گندے ناپاک کپڑوں میں حج اور عمرہ کرنے کی بجائے یہ گندے کپڑے اتار دو اور بس گندگی سے صاف ہو اللہ اکبر
شیطان کا طریقہ دیکھیں اگر لباس کی گندگی دکھا رہا تھا تو اس لباس کو دھو کر پاک صاف کر کے پہن کر صحیح طریقہ بھی سکھا سکتا تھا لیکن یہی ہوا کرتا ہے شیطان کا طریقہ کہ وہ کس طریقے سے اپنے ڈھپ پہ لاتا ہے گویا وہ اپنے لباسوں کو گندہ سمجھ کے ان کو اتار کے برخانہ ہو کر حج کرتے تھے اور جب ان کو صحیح طریقے کی طرف مائل کیا جاتا تھا تو وہ کہتے تھے کہ ہمارے تو آبا و اجداد ایسے ہی کرتے رہے ہیں ہم تو برہنہ ہو کر حج ہی کریں گے اور ہمیں اللہ نے ایسا حکم دیا تو اللہ نے ایسا جواب دیا یہ لوگ جب کوئی شرمناک کام کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو اسی طریقے پر پایا ہے اور اللہ ہی نے ہمیں ایسا کام کرنے کا حکم دیا ان سے کہو اللہ بے حیائی کا حکم کبھی نہیں دیتا کیا تم اللہ کا نام لے کر وہ باتیں کہتے ہو جس کے بارے میں تمہیں علم ہی نہیں ہے وہ کہ اللہ کی طرف سے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہو میرے رب نے تو راستی اور انصاف کا حکم دیا ہے اور اس کا حکم دیا ہے کہ تو عبادت میں اپنا رخ ٹھیک رکھ اور اسی کو پکار اپنے دین کو خالص کر کے جس طرح اس نے تمہیں اب پیدا کیا ہے اسی طرح تم پھر پیدا کیے جاؤ گے ایک گروہ کو تو اس نے سیدھا راستہ دکھا دیا مگر دوسرے گروہ پر گمراہی چسپا ہو کر رہ گئی کیونکہ انہوں نے خدا کے بجائے شیاطین کو اپنا سرپرست بنا لیا اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم سیدھے راہ پر ہیں اللہ ہمیں صرف ان بدبختوں میں سے نہ بنا دینا جو سمجھتے ہیں کہ ہم سیدھی راہ پر ہیں اور اصل راستہ گم کیے ہوئے ہیں اللہم اہدنا الصراط المستقیم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين.